صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. یہ سروری ہے بلا کیا، یہ سروری، یہ سروری ہے بلا کیا، سکندر کیا ہے درِ نبی کا گداں ہوں، مجھے کمی کیا ہے درِ نبی کا گداں ہوں. نبی کی شان بس اتنا بتاؤ کہ کافری کیا ہے درِ نبی کا گداں ہوں. جو بے ادب ہے نکالو نبی میں نقص نکالے وہ امتی کیا ہے نبی میں نقص نکالے وہ امتی کیا ہے درِ نبی کا گداں ہوں. درِ رسول پہ لے چل جنون عشق مجھے، بغیر آقا کے گزرے وہ زندگی کیا ہے درِ نبی کا گداں ہوں، مجھے کمی کیا ہے درِ نبی کا گداں. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. خادم حضرات، بادل ساتھ ساتھ چلے ہیں حافظ آباد تک، اور اچھا بھلا سورج چڑھا ہوا تھا، جو ہی سفر کا آغاز ہوا بادلوں نے آن لیا. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے نصیب میں جو سب سے بڑی خوبی آ رہی ہے، کہاں ایک ہنگامہ برپا تھا پانی کی قلت کا،
اور زمین میں پانی کے بہت ڈوب جانے کا. کہا اللہ نے ہمیں اس موسم میں اتنے بادلوں سے نوازا ہے کہ اس کی رحمت کے شاید سائے اور اس کے ترشوں میں سارا پاکستان مسلسل بھیگ رہا ہے. الحمدللہ رب العالمین. خادم حضرات, پچھلے دنوں ایک واقعہ نیوزی لینڈ میں ہوا ہے, بہت سارے مسلمان نماز پڑھتے ہوئے شہید ہو گئے. Somebody asked me a question, what possibly could be the reason? ایک ہوتا ہے انڈیویجول جس کو ہم سادزم کہتے ہیں, دوسروں کو اذیت دے کے خوش ہونا. ایک ہوتا ہے میسکزم, خود اذیتی میں مبتلا ہو جانا. یہ ان دونوں میں سے کچھ بھی نہیں تھا. تو بہت سارے لوگ یہ پوچھتے تھے کہ یہ کیوں ہوا. خادم حضرات, انہوں نے ان پستولوں پر اور ان ہتھیاروں پر جو اس کے پاس تھے لکھی ہوئی داستانیں نہیں پڑھی. کوئی قوم, کوئی فرد اپنے اس پس منظر کو نہیں بھول جاتا. اس کے ہتھیاروں پہ جو تحریرات تھیں وہ ان کروسیڈز کے زمانے میں تھی جو آپ کو یاد نہیں رہی. اب مسلم اتنا معصوم بھی تو نہیں بن سکتا کہ جب وہ سسلی یا کارسیکا میں حکمران تھا, جب وہ پرتگال کے دارالخلافہ لزبن پہ 100 سال حکمران رہا, جب پورا ایسٹرن یورپ جو ہے ترکمانوں کی زد میں تھا, 3 اور 7 عدد کروسیڈز جو ہیں وہ مڈل ایسٹ میں لڑی گئی, 4 اور 5 کا تو آپ کو پتہ بھی ہے. یروشلم فتح ہوا, یروشلم پھر چلا گیا, پھر فتح ہوا. سلطان صلاح الدین ایوبی کا نام تو ہر مسلمان کو تھوڑا بہت پتہ ہی ہے. مگر خادم و حضرات, جو حوالے ان خنجروں پہ لکھے ہوئے تھے یا ان اسلحہ کی ان چیزوں پہ لکھے ہوئے تھے ان کا آپ کو نہیں پتہ. آپ کو کوسوو کی جنگ صلیب کا نہیں پتہ, آپ کو وارنا کی جنگ صلیب کا نہیں پتہ. یہ وہ جنگیں ہیں خادم و حضرات جس میں 40,000 صلیبی مارے گئے, سنگل نہیں. ہنگری کا بادشاہ مارا گیا, ویانا قتل ہوئے بے شمار. کیا کیا جگہ نہیں تھی جہاں مسلمان نہیں پہنچے اور کہاں کہاں کچھ تو خون نہیں ہوا. آپ نے بوسنیا کے افسوس میں تو شریک ہوئے, مگر آپ نے یہ نہ دیکھا کہ 250 برس آٹمن ٹکس نے سلطنت عثمانیہ کا قبضہ سربیا اور بوسنیا دونوں پہ رہا, حتیٰ کہ سربیا کی ایک شہزادی بھی عثمانی ترکوں کے نکاح میں آئی. خادم حضرات, اقوام اس تسلسل کو بھولتی نہیں ہے جو ہم بڑی آسانی سے بھول جاتے ہیں. ہمارے ہاں لوگ اٹھ کے, کوئی اٹھ کے کہتا ہے وی آر سنز آف دا سوئل, ہم تو اس زمین کے بچے ہیں, ہمیں تو آپس میں اتحاد سے رہنا چاہیے. کوئی اٹھ کے ہمسائیگی کے آلاپ آلاپتا ہے اور کہتا ہے کہ وی آر ون نیشن, ون باڈی, مے بی وی آر ڈیوائڈیڈ انٹو ٹو. خاتین و حضرات, اللہ کے نزدیک صرف ایک رشتہ ہے اور وہ دین کا رشتہ ہے. اس نے بڑی وضاحت سے حضرت نوح کو وارننگ دی کہ کنان تیرا بیٹا نہیں ہے. یہ فزیولوجیکل اور بایولوجیکل نہیں تھا, مگر اللہ نے اسے کہا اے نوح یہ نہیں ہے تیرا, اس کی عادتیں ہی نہیں تیری طرح, اس کے خصائل ہی نہیں تیری طرح, یہ تیری طرح یقین ہی نہیں رکھتا, یہ مجھے مانتا ہی نہیں ہے. اللہ کے نزدیک بایولوجیکل رشتے اتنے امپورٹنٹ نہیں ہوتے. خادم حضرات, خدا کے نزدیک ایک رشتہ ہے اور وہ ہے وحدانیت کا اور وہ ہے مسلمانوں کا.
تمام مسلمان چاہے کسی نسب سے بھی تعلق رکھتے ہوں, کسی قوم سے تعلق رکھتے ہوں, وہ چھوٹی ذات ہو یا بڑی ذات, ملتا ابیکم ابراہیم, یہ اپنے باپ ابراہیم کی اولاد سے ہیں. اور نہ صرف یہ کہ وہ اپنے باپ ابراہیم کی اولاد سے ہیں بلکہ ہو سماکم المسلمین, اسی نے آپ کا نام مسلمان رکھا. آپ نے تو نام کو تقسیم کر کر کے کوئی 1500 طبقے بنا لی, مگر وہ کون سا شخص ہے جو اس اعزاز کو قبول نہ کرے گا کہ مواحد ہونے کی حیثیت سے میرا باپ ابراہیم ہے, میں اسی نسل سے تعلق رکھتا ہوں جس سے سارے مواحد تعلق رکھتے ہیں, اور انہی کی عطا و بخشش ہے کہ ہمارا نام مسلمان ہے اور ہم مسلمان کہلاتے ہیں. اے وڈ اٹ بی آنریبل کہ اگر مجھے اتنا بڑا ٹائٹل ملتا ہو, ذرا غور تو کرو, وڈ اٹ بی ریسپیکٹیبل فار اے مین جسے بہت بڑا عہدہ ملتا ہو اور وہ ایک چھوٹے سے نام پہ اکتفا کرے, ایک معمولی سے, ایک لوکل سے نام پہ اکتفا کر جائے. میں جو ملت اسلامیہ کا رکن ہوں, میں جو ملت ابراہیم کا رکن ہوں, میں جو مسلمان ہوں, میں ایک چھوٹے سے گلی کوچے کی جماعت خانے میں جا گھسوں گا. خالی حضرات, ہمارے پاس ایک واہ کا اسٹیشن ہے, واہ, وہاں ایک دیوار چھوٹی سی کھڑی ہے, پتہ نہیں آپ میں سے کچھ گئے ہوں ادھر. اس چھوٹی سی دیوار میں ایک جملہ لکھا ہوا اس کے اوپر کہ یہاں ذل الہی عالم پناہ جلال الدین محمد اکبر کے حکم سے ایک گستاخ کنیز لالا رخ زندہ دفنائی گئی. زندہ, جب ابو مسر سے گزرتے تھے اکثر میں اس دیوار کے پاس کھڑا ہو کے اس کی ناشنیدہ چیخیں سنا کرتا تھا جو آپ ہمارے کانوں تک نہیں پہنچ سکتے تھے. میں احساس کرتا تھا کہ ظلم و جبر کی ایک داستان یہاں لکھی گئی ہے, اور اس خاتون کی مجھے, میں سوچتا تھا کہ اگر میں ایک اینٹ اکھاڑ دوں, یہ 300 سال پہلے کی بات, تو شاید یہ پھر سانس لینے کے قابل ہو جائے. خادم حضرات, وہ ینگ ایج تو گزر گئی, آج ایگزیکٹلی یہی احساس مجھے اپنے دین کے بارے میں, اسلام کے بارے میں, ہماری عادات و خصائل کے بارے میں ہے کہ وی آر کاٹ امیڈسٹ سو مینی ٹائپس آف ریلیجن, ناٹ اسلام, ٹائپس آف اسلام. ہم ان کے, وہ سسک رہا ہے بیچارہ, میں عالمگیر مذہب ہوں, میں کائنات کا مذہب ہوں, میں اس رب کائنات کا مذہب ہوں, اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن, میں تو اس خدا کا مذہب ہوں جس نے 7 کائناتیں تخلیق کی, اور انہی کی طرح تمہاری زمین کی طرح اس میں 7 زمینیں تخلیق کی. وَيَتَنَزَّلُ الْأَمْرُ بَيْنَهُنَّ, ان ساری زمینوں میں میرا حکم اترتا ہے, قرآن اترتا ہے. لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, اس لیے کہ تم جان سکو تمہارا رب کائناتوں کا مالک ہے. سکولوں میں قید نہیں ہو سکتا, تم اس کو سسکاؤ نہیں, اس کائناتی سوچ کے جب تم مالک نہیں ہوگے, تم اپنے رب کی سنت پہ جب وات فاتر الناس, تمہیں اللہ نے اپنی فطرت پہ پیدا کیا ہوا, جب تک اس رب کائنات کی فطرت پہ نہیں جاؤ اس وقت تک تم مسلمان ہونے کے حقدار نہیں ہو سکتے. اور پھر اگر معاشرت کیا ہے, ہیومن بیہیویئر ہے, تعلقات ہیں, ڈیلز ہیں, ایک دوسرے کے احترام پہ مبنی ہے, یہ کون سا قانون ہے جس نے آپ کو یہ قانون, کون سی ایسی اکیڈمی بیٹھی تھی, کون سے ممالکت مشرق و مغرب میں ایسے دانا بیٹھے تھے جس نے
آدم کے بیٹوں پہ پہلا قرآنی قانون دیا تھا کہ جس نے ایک شخص کو قتل کیا اس نے سارے انسانوں کو قتل کیا. گویا اس نے حسن انسان کو قتل کیا. جس نے ایک شخص کی جان بچائی اس نے گویا سارے انسانوں کی جان بچائی. محمد رسول اللہ قرآن مکمل کر دے آئے تھے. یہ قرآن انہی کا تھا, انہی کی رسالت سے آگے بڑھنا تھا. اگر مجھے آج کہا جائے کہ پروفیسر صاحب کیا آپ حضرت عیسیٰ کو فالو کر سکتے ہو, میں کہہ نہیں کر سکتا. خادم حضرات میں نہیں کر سکتا. پیدائش معجزہ, وفات معجزہ, اٹھایا جانا معجزہ, جتنی دیر زمین پہ رہے معجزے. آپ نے یوحنا کو کہا اے فشرمین ادھر آ, تو کیا مچھلیاں پکڑتا ہے, آ تجھے انسان پکڑنا سکھاؤں. ایک ایک لفظ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ. قرآن نے کہا کہ وہ اجدہ بے روح القدس, ہم نے انہیں جبریل امین سے مدد دی تھی. یہ معجزاتی زندگی جو آئی تھی, یہ پیدا ہوتے ہوئے معزز تھے, رخصت ہوتے ہوئے معزز تھے. حضرت عیسیٰ نے یہ اعلان کیا. یہ معجزاتی زندگی, بھلا آپ سے پوچھو, سچ پوچھو تو ہم تو ہر ذمہ داری سے گریز کرنے والے ہوں. تو میں اگر کہوں کہ میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فالو نہیں کر سکتا تھا. عمومی زندگی میں, حسن معاشرت میں ایک بڑا قول انہوں نے دیا, یہ کیسے بدبخت ہیں, یہ یہودی عمرا کیسے بدبخت ہیں, مچھر کو جانے دیتے, یہ ہاتھی کو نگل جاتے ہیں اور مچھر پہ فتویٰ ٹھوک دیتے. یعنی یہ ایسی خسیس قوم ہے کہ آج تک یہ جو لفظ شائی لاک ہے محاورہ بن گیا, اس کا مطلب یہودی ہے اور اس کا مطلب انتہائی بخیل ہے. یہ لفظ شائی لاک زبان میں, انگریزی زبان میں, بلکہ ساری دنیا پہ ایک عمومی محاورہ بن گیا ہے کہ جس کو شائی لاک کہو اس سے مطلب یہ یہودی ہے اور یہ بخیل ہے. خادم حضرات حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھ, افسانوی ہے, خوبصورت ترین حکایت ہے. عروج و زوال کی اتنی خوبصورت ہسٹری جو ہے یہ ہر ایک کو نصیب نہیں ہو سکتی. نہ اب جد بائزہ کسی کو نصیب ہو سکتا ہے, نہ اب وہ جو عصائے موسیٰ ہے. میں بھی دیکھ آیا ہوں, بڑی دیر آنکھیں گاڑ کے دیکھتا رہا, شاید یہ متبدل ہو کسی اور صورت میں, مگر ظاہر ہے کہ اب وہ نہیں ہو سکتا. وہ حضرت موسیٰ کے ہاتھ میں ہو سکتا تھا, وہ کسی اور کے ہاتھ میں نہیں ہو سکتا. یہ وہ خاصیتیں ہیں پرانے پیغمبروں کو جو اب فالو نہیں ہو سکتے, مگر وائے یہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, زندگی کی کسی گوشے میں چلے جاؤ, کسی لین دین میں چلے جاؤ, بات میں چلے جاؤ, لہجے میں چلے جاؤ, جملے میں چلے جاؤ, سکنے میں چلے جاؤ, محمد رسول اللہ آپ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں. ہی ہیز گیون بیہیویئر ان ایوری برانچ آف ایگزسٹنس. ایسا پیغمبر نہیں ہے. معجزہ ایک دلیل ہوتی تھی پہلے, وہ دلیل اس لیے دیا کرتے تھے کہ لفظ ختم ہو جاتے تھے, اہل کفر اتنے سخت ہو جاتے تھے کہ بغیر کسی غیر معمولی واقع و حادثے کے قائل ہی نہیں ہوتے تھے. مگر جب انسان بالغ ہوا, بڑا ہوا اور وہ اپنے پرانے ہومو ہابائلس اور ایریکٹس سے جدا ہوا, جب ہومو سیپین ہوا, سوچنے والا انسان ہوا, اب اس کو وہ طریقہ علم چاہیے تھا جو اللہ نے اس سب سے اعلیٰ ترین سرمائے اس کے لیے سنبھال کے رکھا تھا, اور وہ آقا و رسول کے ذریعے اسی ہوا. اسی لیے آپ آقا و رسول کی زندگی میں زیادہ معجزات پہ زور نہیں پاتے ہو, علم پہ پاتے ہو. دیکھیں ایک بہت بڑا نام کبھی سنا ہوگا, لارڈ برٹن رسل کا. اس نے ایک آخری فیصلہ دیا. آخری فیصلہ دے کے اس نے کہا
کہ وی اونلی نو دا ریلیشن شپ آف تھنگس، وی ڈو ناٹ نو دی نیچر آف تھنگس. کہتا ہے میں افسوس سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم اشیاء کے تعلق کو جانتے ہیں، اشیاء کی فطرت نہیں جانتے، ہم اشیاء کی فطرت نہیں جانتے. یہ ڈاکٹر ڈوو نے کہا جب اس نے برین کو اسٹڈی کیا تو اس نے عجیب و غریب بات کی. اس نے کہا یہ درخت کو ہم نہیں جانتے جس سے میں روز پاس سے گزرتا ہوں، یہ دیواریں میں نہیں جانتا. اگر اصلیت دماغ دیکھی جائے تو وہ کسی چیز کی حقیقت نہیں جانتا. کہتے ہیں ہم اندازے سے اگر ایک جگہ سے گزرتے ہیں تو ہم اس کے نام راستہ رکھ دیتے ہیں، ہمیں پتہ نہیں ہے یہ ہے کیا، ہمیں پتہ نہیں درخت ہے کیا، ہمیں پتہ نہیں آسمان ہے کیا. یہ خاتم حضرات کوئی عالم نہیں کہہ رہا، کوئی شاعر نہیں کہہ رہا، یہ دنیا کے سب سے بڑے میتھمیٹیشن اور سائنسدان یہ کہتے ہیں کہ وی ایگزیکٹلی ڈو ناٹ نو دی نیچر آف تھنگس. ہم اشیاء کو جانتے ہی نہیں ہیں، ہم تو اندازے لگاتے ہیں. اینڈ بائی گریجول کوآرڈینیشن وتھ تھنگس وی میک اپ این اوپینین. وہ اوپینین چل رہی ہے جو ہمارے درمیان، یہ دودھ ہے، یہ پانی ہے، یہ ساری، ان کی حقیقت کوئی بھی نہیں جان. خادم حضرت میں کہوں تو آپ کو کہ پاگل ہو. اگر رسل یہ کہے کہ میرے پاس مکہ ہے، یہ میں دیوار کو مارتا ہوں، نہ وہاں دیوار ہے نہ یہاں مکہ ہے. اگر واقعی کسی کو مکہ لگ جائے تو وہ کہتا ہے اٹ از اے میڈ ڈانس آف الیکٹرانز اینڈ پروٹونز. اگر یہ آپس میں ٹکرا جائیں تو ایسا چین ریئیکشن شروع ہوگا کہ ساری کائنات تباہ ہو جائے. اب بتاؤ پاگل کون ہے، ہم یا سائنسدان ہیں؟ ہم پاگل ہیں یا سائنسدان پاگل ہیں؟ جن پہ آپ اتنا اعتبار کیے بیٹھے وہ کہتے ہیں ہم نہیں. مگر یہ آپ کے نبی کی ایک دعا تو سن لو، کاش کہ کبھی آپ نے فالو کیا ہوتا ان کو، کبھی آپ سوچتے کہ ہمارا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کس قسم کی دعا مانگ رہے ہیں کہ اللہم نبئنی بحقیقت الاشیاء، اے اللہ مجھے حقیقت اشیاء کا علم دے. وہ تعلق اشیاء کا علم نہیں مانگ رہے، وہ مانگتے ہیں اللہ مجھے حقیقت اشیاء کا علم دے. خاتم حضرات سوچنا بڑھتا ہے کہ ایک نبی کا علم کتنا ہو سکتا ہے. اور وہ جب کسی معاشرے میں بیٹھتا ہے تو اس کو کس قسم کا علم چاہیے؟ انکوائری جو ہے بیسیکلی اس سے علم پیدا ہوتا ہے. حضور کے ارشاد گرامی ہے کہ تمام علم سوال سے ہے، سوال نہیں اٹھے گا تو جواب کہاں سے آئے گا. اور جب پہلے انسان نے چلتے چلتے آپ کو آج کہ بلینز اینڈ ٹریلینز آف ہیومن بینگز ور بینگ ویسٹڈ، مر رہے تھے، وہ ایسے نہیں تھے جیسے آپ ہو، بڑی ابتدائی حیات تھی اس وقت، اور بلینز اور ٹریلینز آف ہیومن بینگز. اور اس کے باوجود کہ اللہ نے 6-7 بلین سیلز کا یہ دماغ جس کو 4 ہیڈ کہتے ہیں، آپ کے دماغ کے اولین حصے میں ماتھے کے پیچھے ایک اتنا سوفسٹیکیٹڈ کمپیوٹر لگا ہوا ہے جس کا پہلا اندازہ یہ تھا کہ اس میں 1 بلین سیلز ہیں، اب کہا جاتا ہے کہ ٹریلینز میں جا رہے ہیں یہ سیل. یہ سیل جواب ہی نہیں دے رہا تھا، کنجی بند تھی، دروازے بند تھے، کمپیوٹر آن ہی نہیں ہو رہا تھا کہ کسی چیز کا جواب دے دیتا. تو تمام ماہرین ذہن انسان یہ کہتے ہیں کہ خیال اس وقت پیدا ہوا جب اس نے باہر کی کسی چیز کو رسپانس دینا شروع کر دیا، یکایک انسان کی بربادی ختم ہو گئی، اس کی اموات ختم ہو گئی، اب انسان ذہین ہو گیا. جب اٹ از دی ایکسٹرنل سٹیمولس، خارجی کسی چیز کا جب اس نے جواب، پہلے تو اپنے اندر کی کائنات سے باہر ہی نہیں نکل رہا تھا، جب انسانی ذہن نے خارجی محرکات کا جواب دینا شروع کر دیا تو اس کو ہومو سیپین کہنے شروع ہو گئے، یعنی سوچنے والا انسان. خیال ذہن کے جواب کا نام ہے. خادم حضرات
اب سوال ایک عجیب و غریب پیدا ہوتا ہے کہ ہماری ذہانت کی تین قسمیں ہیں. ایک تو سب میں کامن ہے, جانور میں بھی کامن ہے, آپ میں بھی کامن ہے. جانور کی ذہانت اور آپ کی ذہانت, یعنی آپ مکڑے میں ذہانت پاؤ گے, مکھی میں پاؤ گے, اس کی لیول بہت معمولی ہے مگر ہے. اور آپ کو خدا نے کھلی ڈلی ذہانت بخشی ہوئی ہے. حیرانی کی بات یہ ہے کہ بندر کا اور انسان کا ذہن ایک طرح شروع ہوا. ایک عجیب و غریب پروٹین ہے جو بنتی ہے تو انسان سوچنے کے قابل ہوتا ہے, اسے ڈف 1220 کہتے ہیں. بندر اور انسان برابر جا رہے تھے. آج تک کوئی بھی نہیں جانتا, کوئی سائنسدان اس نقطے تک نہیں پہنچ سکے کہ 150 پہ آ کے بندر کی پروٹین بند ہو گئی, انسانی بچے کی جاری رہتی ہے, انسانی بچے کی جاری رہتی ہے. یہ جس کو اسپیشل کریشن کہتے ہیں, یہ خصوصاً آج تک کسی کی جینیٹک کوڈ میں کوئی فرق نہیں پڑا. اور انسان ازل سے پیدا کیا گیا تھا اس وقت بھی جب یہ بے نام و نشان ذرے کی حقیقت رکھتا تھا, سنگل سیل کی حقیقت. ہل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیء مذکورا. بلا شبہ صدیوں انسان پر ایک ایسا وقت گزرا کہ وہ کوئی قابل ذکر شائع نہ تھا. وہ کیا شائع تھا پھر؟ تو بڑے بڑے دانشوروں کے بڑے بڑے اندازے ہیں, یہ شاید کسی گندے پانی کے جوہر کے کنارے کسی اٹھتے ہوئے شاید سورج مکھی کے پھول کے ساتھ چمڑا ہوا کوئی ذرہ ہو, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. یہ سنگل سیل. خدا اپنے ثبوت ہمیشہ سلامت رکھتا ہے. خادم حضرات, آج بھی سنگل سیل ہمارے بدن میں موجود ہے. یہ جس سے آپ کو ڈائریا نہیں ہوتا, یہ امیبک ڈائسنٹری نہیں ہوتی, یہ اسی سنگل سیل سے ہوتی ہے, امیبا پروٹیس سے ہوتی ہے. یہ سارے ثبوت زندہ رکھتا ہے کہ کل کو کوئی یہ نہ کہے کہ خداوند کریم نے کوئی اٹکل پچو کا, اس نے کہا میں نے کوئی کام ایسا نہیں کیا, میں نے ہر کام. ربنا ما خلقت هذا باطلا, کوئی چیز اس نے ایسی فضول نہیں پیدا کی ہے. نہ آپ کو کہ یہ پتہ نہیں کہاں سے چونٹی کا کیا مقصد ہے اور کوے کا کیا مقصد ہے, ایسی کوئی شے اس نے. دیکھے آپ نے دیکھا نہیں کوا کتنی بڑی شہادت کی علامت بن گیا انڈین اٹیک میں, دیکھا نہیں؟ اب آپ خود سوچو گے اس کوے کا کام کیا انسانی معاشرت میں. مگر دو ملکوں کی جنگ میں اللہ میاں نے کوے کو سب سے نمایاں کر دیا بجائے افواج کے, اس نے علامت بنا دی ہندوؤں کے ناکام حملے کی کوے کو. حضرت حضرات, یہ ضروری ہے کہ ہم دیکھیں کہ حسن معاشرت میں اللہ کے رسول نے ایک بات کہی ہے. اگر ہم ہومو سیپینز ہیں, سوچنے والے, میں آپ کو ایک دعوت دیتا ہوں, لک ایٹ یور پرسنل سیلف, لک ایٹ یور ہاؤزز, دیکھو تو صحیح کہ خداوند کریم نے کیا کہا ہے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی کی آپ کو اطلاع دی ہے, فرمایا اللہ کو دو کام بہت زیادہ پسند ہیں, ایک حسن کلام اور ایک حسن طعام. ایک تو اچھی بات کرنا اور لوگوں کو کھانا کھلانا. ذرا غور کیجئے کہ آپ حسن معاشرت کے دو بنیادی قوانین پر کتنا اثر کر, کتنا عمل کر رہے ہیں. حال یہ ہے کہ مہمان نظر آ جائے تو گھر میں آفت آ جاتی ہے, اتنی مصروفیات ہوتی ہیں. وی سلیکن ان ایوری ہیومن سولائزڈ ایٹیچیوڈ ان پاکستان. آپ سے وہ بدتر ہیں جن کو آپ مہذب کہتے ہیں, وہ بدتر ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. میں قادر حضرات شان الیزے پہ کھڑا تھا, مجھے تکلیف تھی گھٹنے کی, آئی ہیڈ ٹو اسٹے دیئر. تو جیسے ہوتا ہے نا, جیسے ابھی میں نے کہا کہ یہ جو حادثہ ہوا نا سنگل نہیں ہوا, اس کے پیچھے صدیوں کی بازگشت ہے, اس کے پیچھے وہ قتل و غارت ہے
جو سلطنت عثمانیہ نے پورے ایسٹرن یورپ پہ قبضہ کیا ہوا تھا, اور وہ بار بار صلیبی جنگیں لڑنے ہمارے پاس آتے تھے. ایک تو سرزمینیں عرب پہ تھی جنگیں, اور دوسری وہ جنگیں تھی جب ہنگری, بوڈاپست, یوگوسلاویا, بلغاریا, اٹمن ٹکس کے قبضے میں تھے, جب آذربائیجان اور اٹمن ٹکس کے قبضے میں تھا, بلکان ساری اسٹیٹس ان کے. مگر آپ نے کتنی ہستی پڑھی کہ اپنے آبا و اجداد کی تاریخ یاد رکھتے, کتنی پڑھی. آپ اپنے سیکونس توڑ دیتے ہو. بڑی مہارت سے انگریز نے ہمیں اپنے آبا و اجداد کی ہسٹری سے علیحدہ کر, بڑی مہارت سے, کہ ان کو یاد نہ رہے کہ یہ مسلمان ہیں. یہ لوکل بن گئے, گرو بن گئے. آپ کو پتا ہے حضرت زید بن سلح نے جب 36,000 مسلمانوں کے ساتھ 2,00,000 کے چائنیز لشکر کو شکست دی تھی, یہ سنکیانگ اسی کی بازگشت ہے نا, اسی وقت کا یہ صوبہ پیچھے رہ گیا نا چائنے میں. مگر آپ کو حضرت زید بن سلح کا کوئی پتہ نہیں ہے, آپ کو دریائے تلاش کی جنگ کا کک پتہ نہیں ہے. یہ ہمارا حال, ہم اس لیے نہیں جانتے کہ ہماری تاریخ ہی محدود کر دی. پچھلے دنوں ویانا میں ایک کانفرنس ہوئی, اس کانفرنس میں یہ کہا گیا کہ دیکھو جی, ہم اپنی تاریخ کو کہاں کہاں سے چھوڑ گئے, یہ 200-300 سال کہاں گئے ہماری تاریخ کے. وہاں بھی انہوں نے پردہ ڈالا ہوا تھا, وہ جتنا عرصہ سلطنت عثمانیہ کے باج گزار رہے وہ پردہ ڈالا ہوا تھا, ان کو نہیں پتا تھا یہ 200-300 سال ہماری تاریخ ایک دم کہاں چلی گئی ہے. جب ان کو پتہ لگا تو انہوں نے کہا دیکھو, ایسے نہیں بھلائی جا سکتی یادیں, ایسے نہیں آپ مسلمانوں کی جو غلبے کو بھلا سکتے. واٹ واز دی بیسٹ ایفرٹ واز کہ مسلمانوں کا غلبے کو شارٹ کر دیا جائے, بھلا دیا جائے. آخر وہ ایک بیچاری ٹوٹی پھوٹی اینتھروپولوجسٹ نے ساری ہسٹری پڑھ کے کہا, بڑا اچھا جملہ بولا ڈاکٹر آرمسٹرانگ نے, اس نے کہا کہ 1350 برس ہمیں کبھی اچھی خبر ہی نہیں ملی. آپ کو آج کل ہی نہ مل رہی اچھی خبریں, نہ عربوں سے مل رہی ہیں, نہ عجم سے مل رہی ہے, نہ پاکستان سے مل رہی ہے, نہ عراق سے مل. یہ کتنا عرصہ ہو گیا, 25-30 سال. مگر اس بیچاری نے بڑی حسرت سے ایک بات کہی, اس نے کہا کہ دیکھو 1350 برس ہمیں کبھی کوئی اچھی خبر ہی نہیں ملی تھی. آفٹر دی ایڈونٹ آف اسلام فار 1350 ایئرس. ابھی جب وہ, آپ کو پتا جب آسٹریلیا نے بات کی تو کیا جواب دیا تھا اس کو, کہ گیلی پولی تو اب 1915 کی بات ہے, 1915 کے بعد. اے مسلمانوں غور کرو, 600,000 فوج, اس میں 200,000 اینزی سے, آسٹریلین سے, نیوزی لینڈر دستے تھے, انڈین دستے تھے, انڈین پاکستان سے نہیں مگر اوور آل انڈیا سے گئے ہوئے فوجی دستے تھے. گیلی پولی پر انگریز مورخ اب یہ لکھتا, اس کی کتاب کبھی اٹھا کے دیکھ لینا, وہ کہتا ہے اب بھی اگر ٹھڈا گہرا لگ جائے نا تو کسی انگریز کی کھوپڑی نکل آتی ہے. اب بھی خاضر حضرات, ہم اپنی شناخت, اپنی عزت, اپنی ہمت بھول گئے, کیونکہ ہمارے وہ اخلاقی دائرے ٹوٹ گئے. ہمیں ہماری عزت نفس خاضر حضرات معاشرتی بیہیویئر میں ہوتی ہے. اف آئی ایم نون ٹو بی کرپٹ, اسلام میں تمام عزت و اخلاق کی بنیاد اخلاص پر ہے. اخلاص از دی بیسک ویلیو آف حسن معاشرت ان اسلام. اگر آپ خدا کو اکاؤنٹیبل نہیں ہو, اگر خدا کو جواب دے نہیں ہو, تو کوئی مسلمان مخلص نہیں ہو سکتا. کوئی مسلمان ترجیحات سے اگر ہٹ جائے گا تو وہ مسلمان, چاہے آپ کے 1,000 مرتبہ نام مسلمانوں کے سے ہو جائیں. مسلم کی آخری احادیث میں ہے کہ یوم عشر جب ختم ہو جائے گا
بہت سارے جبہ و امامہ و دستار اور نیک لوگ جو ہیں فرشتے جنت کو لے جا رہے ہوں گے, تو آواز پروردگار آئے گی کہ اے میرے کارندگان ان کو جہنم میں پھینک رہا. وہ بڑے حیران ہوں گے بیچارے, کیونکہ اوپر کی تحریریں بھی یہی تھیں اور بظاہر بھی یہ لگتا ہے. تو انہوں نے کہا اے ہمارے پروردگار تو جاننے والا ہے, علیم و حکیم ہے, مگر سمجھ نہیں آئی بات, ان کے نائمہ اعمال کی نیکیاں لکھ لکھ کے ہمارے کاغذات شرکن اور غربن ختم ہو گئے اور آپ ارشاد فرمائے جہنم میں پھینک رہا. تو آواز آئے کہ اے میرے فرشتو میرا اور انسان کا, ذرا غور سے سنیے گا, کہتے ہیں میرا اور ایک انسان کا ایک معاملہ ہے جسے میں ہی جانتا ہوں اور وہ اخلاص ہے. میرا اور انسان کا صرف ایک معاملہ ہے, رب کریم فرماتے ہیں, اور وہ اخلاص ہے. یہ نہ یہ فرشتے لکھ سکتے ہیں نہ یہ لکھ سکتے ہیں. یہ کیفیات قلب کا اللہ سے کیوں خصوصی تعلق ہوتا ہے, آپ پوچھتے تو ہو. فرض کرو یار میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں. اللہ میاں کہتا ہے کہ دیکھو الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, میری یاد کے بغیر تمہارے دل کو اطمینان نہیں ہو سکتا. مال دے سکتا ہوں, جائیداد دے سکتا ہوں, بیویاں دے سکتا ہوں, بچے دے سکتا ہوں, سب کو دے سکتا ہوں, عزتیں دے سکتا ہوں, تمہیں نت نرالی پگڑیاں دے سکتا ہوں, مگر سارا کچھ دنیا میں جو چاہتے ہو دے سکتا ہوں, مگر اطمینان قلب نہیں دوں گا. قادر حضرات مجھے نہیں پتا کہ آپ کو اطمینان قلب کی کتنی ضرورت ہے, مگر اگر دنیا کی تمام سہولتیں بھی تمہیں مل جائیں, تمام تعیشات بھی تمہیں مل جائیں, تو اطمینان قلب کے بغیر ان کی کیا ویلیو ہوگی؟ آپ کو پتا ہے کہ قرآن میں یہ تو نہیں کہ میری طرح کوئی ایسی ہستی ہے کہ آج بات کہے گا کل بھول جائے گا. لا تبدیل علی کلمات اللہ, لا تبدیل علی سنت اللہ, نہ اللہ کا طریقہ کار بدلتا ہے نہ اس کے کلمات بدلتے ہیں. جب اس نے کہہ دیا کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, تو پھر تم تسبیح کے بغیر کیسے رہ سکتے ہو؟ کوئی مسلمان رہ سکتا ہے؟ اگر وہ یہ کہے, اور ذکر ہے کیا مسلمان کی صفات اخلاص میں؟ ایک ذکر بھی ہے. آپ دیکھ رہے قرآن پڑھنا ذکر ہے, نماز ذکر ہے, مگر ذکر ہے کیا؟ کہ اتلو ما اوہیا الیک من الکتاب, کہ کتاب کی تلاوت کرو. تمہیں پتہ تو لگ جائے گا نا. اب دیکھو بڑے بڑے فلاسفر اٹھتے ہیں, خدا نے میری نماز چھین لی, بس جس چیز کا اس نے حکم دے دیا ہے, اگر اس نے حکم دیا کہ نماز پڑھا کرو, تو اب وہ تمہیں یہ بھی حکم دے دے گا نہ پڑھا کرو. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تم اپنی ذمہ داریاں کیوں نہیں پہچانتے؟ یہ کیوں نہیں کہتے کہ اللہ اچھے کاموں کی توفیق تو دیتا ہے, اور یہ جو خرابی ہے, تساہل ہے, جہالت ہے, یہ میری طرف سے ہے, تو مجھے بخش دے, پناہ دے, مجھے ہمت دے, توفیق دے. وما توفیق الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب. تو خادم حضرات قرآن حکیم میں اللہ نے کہا کہ تم کتاب پڑھا کرو, اس میں یہ پتہ لگ جائے گا کہ مجھے کیا پسند ہے اور مجھے کیا پسند نہیں ہے. اس نے کہا پسند سے بھی آگے بڑھ کر, ان اللہ یحب المحسنین, میں تو احسان کرنے والوں سے پسند نہیں محبت کرتا ہوں, ان اللہ یحب المقسطین, میں انصاف کرنے والوں سے محبت کرتا ہوں. پھر آپ روتے پھرتے ہو اللہ دل میں, اللہ ملتا کیوں نہیں؟ وہ اللہ خاک ملے تمہیں, آپ اللہ کے الٹ رستے پہ چل کے اس کو کیسے ڈھونڈ سکتے ہو؟ جب اس نے بتا دیا یار میں نرمی والوں سے بہت محبت, میرے رسول نے کہا نرمی جس چیز سے نکل جائے وہ بدصورت ہو جاتی ہے, نرمی جس چیز میں داخل ہو جائے وہ خوبصورت ہو جاتی ہے.
कभी सोचा मजहबी लोग सारे के सारे सख्त क्यों होते हैं? ये क्या वजह है? क्या ये वजह है कि मैं नमाज पढ़ रहा हूँ वो नहीं पढ़ रहा? क्या ये वजह है कि मैं ज़कात दे रहा हूँ वो दे नहीं रहा? क्या टीचिंग का ये तरीका होता है? क्या इसको नरमी कहते हैं कि आप सख्ती से सरजनश करने को, दूसरों को उनकी खामियों की याद दहानी को नरमी कहते हैं? नहीं, इमाम हाफिज इब्ने कय्यिम कहते हैं कि मेरे मुर्शिद आ गए, ये बहुत बड़ा असूल है उस्ताद जी का, कहते मेरे मुर्शिद आ गए, मैं बड़ा सिनिक सा गया, उठ के नहाया धोया, नए कपड़े पहने, जिब्बा व अमामा व दस्तार संभाली, बाल संवारे, कंघी की, शीशा देखा, जब दरवाजे तक गया मुझे ख्याल ये को कसर तो नहीं रह गई, को मूंछ सीधी ना रह गई, को दाढ़ी में खराबी ना रह गई, पलट के शीशा देखा। जब मैं पलट के शीशा देख रहा था तो मेरे दिल में ख्याल आया, इब्ने कय्यिम तो अपने मुर्शिद के लिए तो बहुत एहतमाम कर रहा है, अगर रसूलल्लाह की आमद का सुनते तो क्या कर। इब्ने कय्यिम ने कहा, हाफिज इब्ने कहा, खुदा की कसम खा के कहता हूँ कि मेरे दिल ने कहा, मैं जिस हाल में होता पागलों की तरह भागता हुआ चला जाता। वजह क्या है खातिम हजरत? हर उस्ताद का एक ज़र्फ़ है, हर उस्ताद का, और मोहम्मद रसूलुल्लाह जैसा कोई ज़र्फ़ नहीं है। वो हर हाल में आपको वसूल कर लेते, वो आप पे मैनरिज्म ना लगाते, वो मैनरिज्म ना, वो आपको मुआशरत का एहसास ना दिलाते, आपको अच्छे कपड़े पहन के आने का हुक्म ना देते। जब बरा बिन मालिक आए तो शौफ के लिबास में थे, बू उठ रही थी बू, और पाँव पे गर्द थी, काले हो चुके थे पाँव गर्द से। क्या ज़र्फ था ये पैगंबर अलैहिस्सलाम का? बाकी लोगों ने किसी नाक पे हाथ रख लिया, नफीस साहबा भी तो थे ना, किसी को थोड़ा सा पीछे हट गया, हजूर ने एक नज़र में देख लिया कि ये क्या फील कर रहे हैं, कि इसको निहा के आना चाहिए था, इसको साफ सुथरा होना हो के आना चाहिए था। फरमाया, हो सकता है कि कुछ ऐसे लोग आए जिनके चेहरों पर गर्द पड़ी हो, जो सौफ का लिबास पहने हो, जिनके पांव जो है मट्टियों से अटे हों, मगर उनका मकाम ये है कि अगर वो कसम खा लें तो खुदा हर हाल में उनकी कसम पूरी करे, खुदा हर हाल में इनकी कसम पूरी करते। अब ये बरा बिन मालिक थे कौन? जंगे मुसलमा में जब किले के सामने मुसलमान शहीद हो रहे थे तो खालिद बिन वलीद आखिरी दिन हुक्मरान थे और बहुत नुकसान मुसलमानों का हो रहा, कम अज़ कम 1000 मुसलमानों की तो आंखें तीर से ज़ाया हुई थी। तो लोग फिर असहाब गए बरा बिन मालिक के पास, कहा तुम्हें रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह दुआ नहीं दी हुई, तो आज कसम खाओ ना हम किला फतह कर रहे हैं। ज़रा गौर से सुनिएगा ये बात, क्या ज़रा कसम खाओ ना आज किला फतह। हज़रत बरा बिन मालिक ने कहा, जब से मुझे दुआ दी है ना रसूलल्लाह ने, तुमने तो उसे मजाक बना लिया। देखो उस सहाबी का ज़र्फ क्या था, उन्हें कहा जब से मुझे रसूलल्लाह ने दुआ, तुम हर मुश्किल काम में मुझसे दुआ मंगा के, तुमने तो उसको बड़ा लाइटली ले लिया। मैं कसम खाता हूँ कि आज किला फतह होगा और मैं कसम खाता हूँ कि आज मैं शहीद हो जाऊँगा, ताकि ये मुड़ के मुझे कोई कहे ना, वो एजाज़ में अपने सीने में लेके कब्र में उतरूंगा जो मुझे रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। पुरानी बातें लगती हैं, बहुत पुरानी लगती हैं, मगर इखलास तो शर्त मुआशरत है। कैसी बदलोगे, कैसी तहजीब बदलेगी? इतनी पुरानी बातें नहीं हैं, यकीन करो कि इतनी वो ना सही ना। उन्होंने पूछा सरकार से, यह आला मकाम हमारे पिछले मुसलमानों का क्या हाल होगा? कहा, तुम 10 में से एक बात छोड़ोगे तुम्हारा मुआखजा होगा, वो 10 में से एक इख्तियार करेंगे उनको सवाब होगा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम लोगों के लिए कितनी बड़ी रियायत बख्शी है कि हदीस मुबारका है,
कि अगर आपने कौले रसूल की 10 बातों में से एक पर भी अमल किया तो आपको अल्लाह की रसूल की रहमत और शफात पहुँचेगी, आपको अल्लाह का करम पहुँचेगा। मगर पुराने असहाब का क्या मयार है ना, स्टैंडर्डाइजेशन है कि जब ऊपर वाली सीटें पूर हो जाएंगी ना जन्नत की, ये सारी जगह मयारात चलते हैं। अल्लाह ने अपने आप को रफ़ीउ दराजात कहा, यानी वो भी दराजात में सबसे बड़े दर्जे पे है, नीचे भी उसने बहुत दराजात बनाए हुए हैं, यहाँ भी दराजात हर इंसान के जुदा जुदा हैं और इखलास और मुखलसी के भी दराजात जुदा जुदा हैं। क्या वो दराजात नहीं थे उसने मुआशरत के 4 मुसलमान एकदम जख्मी पड़े थे और पानी पानी कह रहे, एक के पास पानी आया तो आवाज़ आई दूसरे की, उसने कहा नहीं उसको पहले पिला, वो जिसके पास जाता गया उसको आवाज़ आती उसने कहा वो आखिरी वाले को पिला, चारों के चारों शहीद हो गए। मगर उसने एसार में एक मयार छोड़ गए, ईसार में एक मयार छोड़ गए। मुसलमान ईसार और इखलास में लाजवाब होता है, बेमिसाल होता है। अगर हम नहीं हैं तो हमारे जनरल स्टैंडर्ड्स लो हो गए हैं, तालीमी स्टैंडर्ड्स लो हो गए हैं, इस्लामी स्टैंडर्ड्स लो हो गए हैं। मैं अभी आपसे पूछ रहा था कि अगर आपको इत्मीनान कल्ब चाहिए, जो है हाइपरटेंशन के शिकार, जो है उसको न्यूरोसिस हो रहा है, साइकोसिस हो रहा है, बला पे बला उतरी चली आ रही है, जहन में पता नहीं कितने डिप्रेसिव थॉट्स आ रहे हैं जा रहे हैं, नोबडी नोज द वे आउट, क्या किसी को पता नहीं कि वापसी का रास्ता कहाँ है? क्या ये बार बार जो कुरान में लफ्ज रजू आता है इसका नहीं पता कि एक वापसी का एक एक रास्ता छोड़ दिया अल्लाह वापस आने का? इधर पलटोगे तो आओगे ना, क्या वो इसका मतलब ये है कि आप खुदा को बिल्कुल नहीं मानते? सच्ची बात है, जब अल्लाह ये कह रहा है और बार बार कह रहा है कि अलाउ भी जिक्रिल्लाह तत्मईनुल कुलूब, मेरी याद के बगैर तुम्हारा दिल कभी इत्मीनान नहीं पाएगा, फिर क्या आपको खुदा को आजमा रहे हो? क्या समझते हो खुदा ने गलत कहा है? क्या आप समझते हो कि खुदा इसके बगैर भी इत्मीनान दे देगा? यहाँ फैलेसी ऑफ मुस्लिम थॉट है, ये हमाकत है मुस्लिम थॉट की। अगर आप खुदा पर यकीन रखें, बेहतर बंदा वो होता है कि इस किस्म के यकीन से निकल जाए। कौन सी अल्लाह ने तुम पे बंदिश लगाई हुई? नहीं मुसलमान रहना ना रहो, अपने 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 ख्याल। देखो ना वो यूरोप क्या कर रहा है, वो रोमन कैथोलिक नहीं रहा, वो प्रोटेस्टेंट नहीं रहा, वो किसी भी नेस्टोरियन चर्च में नहीं रहा। क्या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी उनको खुदा की तरफ ये सबक पढ़ाते थे जो वो पढ़ रहे हैं आप? ये नंगे और ये हर किस्म के कसब हराम का जो वो कानून पास किए जा रहे हैं, क्या अल्लाह ने उनको सिखाया था? क्या उनको ये तालीम अल्लाह ने दी थी? जाहिर है कि वो मजहब तर्क कर बैठे हैं। बट यू बिलीव इन गॉड, इफ यू बिलीव इन गॉड, खुदा के लिए, खुदा के लिए मजाका खेज मुसलमान ना बनो, चोरी चकारी वाले मुसलमान ना बनो, साफ सुथरे मुसलमान बनो। इट्स ऑनर टू बी ए मुस्लिम, ये कायनात की सबसे बड़ी वैल्यू है मुसलमान होना, इट्स एन ऑनर टू बी ए मुस्लिम। बड़ा खूबसूरत शेर लिखा था एहसान दानिश पर कि यूं ही, वैसे कितना सही शेर है, यूं ही दुनिया के लिए एक तमाशा न बने, यूं ही दुनिया के लिए एक तमाशा न बने, जिसको बनना हो समझ सोच के दीवाना बने। इट्स नॉट ईजी टू बी अ मुस्लिम, मैं आपको बता रहा हूं, मुस्लिम उस माशरत से बनेगा। देखो ना क्या बात है उस माशरत, आज को कर्ज लौटाने में देखो, मोहम्मद रसूलुल्लाह सरे राग खड़े हैं, यहूदी का दामन
ने दामन पकड़ा हुआ, गला पकड़ा हुआ, दाढ़ी पकड़ी हुई, बार बार उसे खींचता है, ऐ मोहम्मद तुमने कर्ज लिया था वापस नहीं कर रहे। और अल्लाह का रसूल कह रहा है भाई मैं तेरा कर्जदार हूँ, मैंने देनी है, मैं ज़रूर दूंगा, मैं थोड़े अरसे तक दे दूंगा। उम्र साथ है, भले उम्र से बर्दाश्त हो सकता था, कब्जा शमशीर पे हाथ चला गया कि आइंदा अगर तुमने रसूल अल्लाह की दाढ़ी पे हाथ डाला तेरी गर्दन उड़ा दूंगा। बड़ा अच्छा लगा होगा आपको ये मज़ाहरा, मगर अल्लाह के रसूल को नहीं अच्छा लगा। वापस मुड़े, डांट के कहा उमर क्या जहालत है, मैंने इसका कर्जा देना है ना, मैंने इसका कर्जा देना है, इसका मुझ पे हक है। ये नहीं कहा शाबाश उमर तूने मुझे आज बचा लिया। जब यहूदी ने ये देखा, ये तहम्मुल, ये सच्चाई, ये सिद्ध को सलामती देखी, तो कहा या रसूल अल्लाह मैं तो आजमा रहा था, मैं तो सिर्फ आजमा रहा था, आप सच्चे नबी हो, आपका किरदार ऐसा है, ये अंबिया के अलावा कोई किरदार हो नहीं सकता। अब आप ना कहना कि हम नबी के किरदार को अपना नहीं सकते। कर्जा लेके मोड़ तो सकते हो ना आप सब, फिर क्या। ये वो उसने मुआशरत है जो इंसानी ताल्लुकात से हर चीज तक जाती है, हमने कैसे डील करना है। अब यूरोप में बड़ी भलाई फील करते हैं लोग, बड़े उनके कोट करते हैं, कोट करते हैं कि एक गाड़ी रुकती है दूसरी गाड़ी के लिए, रास्ता देती है उसे आगे से, थैंक यू कहते हैं चेयर करके, बड़ा इखलाक है भाई, बड़ा इखलाक। मुसलमानों का इखलाक जरा सुन लो, एडरियानोपल अभी कब्जे में था, फौज हुक्मरान थे उस्मानी तुर्कों की, उस पर खाना खत्म हो गया। अब महासरीन के पास खाना था, जो अवाम लोग थे उनके पास खाना था, तो उनको फौजी दस्तों ने सिपा सालार से कहा कि लड़ते तो हमें खाने की ज़रूरत है, हम इनका इनसे खाना अगर आराम से देते हैं दे लेते हैं, ये तो क्रिश्चियन हैं, मरते हैं तो मरे, हमने तो अपनी जान बचानी है। मगर वो सिपा सालार था, उसने कहा कि ये हमारे जिम्मा है, हम अपने अहले जिम्मा से छीन कर नहीं खा सकते, हमें मरना कबूल है मगर इनके हक पर दस्त दराजी नहीं कर सकते। यानी वो सिर्फ एक कर्सी करता है और आप उसे अच्छा मानते हो, यहाँ मुसलमान अपनी जान का रिस्क लेकर भी इनकी हिफाजत करता है, वो कर्सी आपको याद नहीं रही, ये तो कल की बात है, इतनी पुरानी भी नहीं है, कल की बात है। खाजर हजरात अभी भी आपके पास एक ऐसा करेक्टर भी तो था ना, जो हर रिश्वत से बाल आ गया, हर दस्तूर से ऊपर चला गया, हर आलम इस्लाम से भी ऊपर चला गया। जब उसको कहा ना कायदे आजम मोहम्मद अब्बा, अंग्रेज ने बुला के, अंग्रेज की सिफात तो बड़ी थी ना, हर आदमी को जान लेता था कि इसकी कमजोरी क्या। बेंजामिन डिज़राइली कहता था एवरी डॉग हैज इट्स प्राइस, है ना, और वो बेचता रहा लेता रहा पूरा कारोबार कर, एक शख्स पे उसका कारोबार चला नहीं, वो मोहम्मद अली जिन्ना को नहीं खरीद बेच सके। आखिर उसको काशको को बड़ी रिश्वत हो, आप कहता वायसराय के बाद एक छोटा, उससे छोटा होता है डिप्टी वायसराय होता है, लेफ्टिनेंट गवर्नर उसे कहते थे, तो उसने कायद आजम को बुलाया लॉर्ड वेवल ने और कहा इफ वन इंडियन कैन बिकम ए लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ इंडिया व्हाई कैन नॉट अनदर बी। उसने कहा लॉर्ड सिन्हा भी लेफ्टिनेंट गवर्नर रहा था, तो उसने बेवल ने कहा, वायसराय ने कहा अगर एक हिंदुस्तानी को हम लेफ्टिनेंट गवर्नर बना सकते हो तो एक और भी तो बन सकता है ना, ये आपके लीडर को रिश्वत दे रहा था। कायद आजम अली मोहतरम ने हेड उठाया, सर पर रखा और दौड़ लगा दी, वो तेज इतनी चल रहे थे कि पीछे पीछे बेवल घिसट रहा था, आखिर गेट पर आके, गेट पे आके उसने कहा मिस्टर जना, मिस्टर जना, मिस्टर जना रुके और ने कहा माय लॉर्ड आई हैव नॉट कम हियर टू सेल माय नेशन,
आइंदा अगर कोई बात मुझसे करनी हो तो मेरे घर आके करना। ये भी तो एक हुसन था ना मुआशरत का, जो आप इतना बड़ा लीडर आपको दे के चला गया था, इतना बड़ा लीडर दे के चला गया। काजी आजम हम में से था ना, हमें हमारा ही लीडर था ना। हम इतने छोटे से लीडर को नहीं याद उसको संभाल सकते, तो हम आका और रसूल तक कैसे पहुंचें। उसका इखलास तो देखो, काश के हम काजी आजम का इखलास सीख लेते। और किसी ने पूछा काजी आजम हड्डियाँ तेरी गल गई हैं, मरने वाले हो, कैंसर तुम्हें फेफड़ों का हो चुका है, फिर भी तुम काम किए जा रहे हो, कुछ रेस्ट कर रहे हो, तू क्यों इतना काम करते हो। ही थॉट इज क्रेजी। वो जो भी मशवरा देने आया ना, उसने समझा ये शख्स क्रेजी है, पागल है, काम किए जा रहा है। भैया कल कर इतना काम क्यों कर रहा है, मरेगा, मरने वाला भी है। तो उसने कहा पता है क्यों, इसलिए कि व्हेन आई गो टू माय गॉड, जब मैं अपने अल्लाह के पास जाऊं, मैं चाहता हूं कि बस इतनी बात मुझसे कहे, वेल डन मिस्टर जनाब। मैं चाहता हूं कि मेरा खुदा मुझे इतना कह दे कि यार तेरे काम एक सुपुर्द किया था, तूने बड़ी ईमानदारी से किया है, वेल डन मिस्टर जनाब। अंग्रेजी में कहे ना, देखा जुबान उस वक्त भी ज़्यादा फंसी नहीं थी उर्दू की। ये वो क्या कहते हैं, आप कहोगे ये तीन पीस सूट पहनता था, अम्मा और दस्तार नहीं पहनता था, सीधा साधा सा शरीफ आदमी था, मेहनत पे यकीन रखता था। जवाबदही खुदा को थी, जवाबदही खुदा को थी। वो कौन सी मुआशरत में मुसलमान जीता है जिसकी अकाउंटेबिलिटी अल्लाह के पास ना हो। अफसरों को अकाउंटेबिलिटी खुशामद है, अफसरों को अकाउंटेबिलिटी खुशामद है। एहतराम ज़ात से अपने एहतराम ज़ात को मजरूह करना खुदा इजाज़त नहीं देता, मगर मुसलमान की कारकर्दगी की बुनियाद अकाउंटेबिलिटी टू गॉड है। जब तक खुदा आपके सामने ना होगा, उसका एहतराम ना होगा, उसकी मोहब्बत आपके दिल में ना होगी, अरे खुदा से डरते रहते हैं लोग। गुनाहगार बहुत हो गए ना, हमने इतने गुनाह किए कि मशरक़ व मगरब गुनाहों से भरे गए है ना, इसलिए हम खुदा से डरते बने। खुदा भी तुम्हें डराता है। देखो एटीट्यूड के फ़र्क से पता लगता है कि तुम क्या चाहते और खुदा क्या चाहते। एक दो बड़े उस्ताद बैठे थे ना, बहुत बड़े तसव्वुफ के उस्ताद बैठे थे, जुनैद बगदाद बैठे थे, साथ ही हजरत अबू सफियान सोरी बैठे थे। एक शख्स आ गया ना, पूछा ऐ हजरत तौबा का क्या मतलब है, तौबा क्या होती है, तौबा क्या शय है। बार बार जो कहा गया तौबा कर तौबा कर, तो जुनैद ने कहा कि इनसे पूछ लो। जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा मैं तौबा का मतलब ये समझता हूं कि तू हमेशा गुनाह को याद रखे। उसके बाद ने कहा जुनैद आप क्या कहते हैं, उन्होंने कहा मैं तौबा का मतलब ये समझता हूं कि गुनाह तुझे कभी याद ना आए। ये काम करना जिन्हें याद क्यों करोगे, याद जिसको जो चीज आएगी दोबारा वही काम करेगा। तौबा ऐसी स्ट्रेट लाइन नहीं होती, वो एक बिल्कुल ऑपोजिट दो लाइंस है, जिसने तौबा करनी है फिर उधर जा नहीं सकता। मगर ये नहीं है कि तौबा मुस्तकिल होती है। मेरे शेख सैयद अली बिन उस्मान हजवेरी का इरशाद है कि बड़े बड़े बुजुर्गों से, बड़े बड़े फजला से, बड़े बड़े हुकामा से भी गुनाह मुतवातर सरज़द हो जाते हैं। बाज़ोकात तो बंदा जिंदगी में 70 मरतबे अभी किसी गुनाह कबीरा का शिकार हो सकता है, मगर उससे निजात की तलब नहीं जानी चाहिए। किसी गुनाह का हल ये है कि खुदा की मोहब्बत की तलब नहीं जानी चाहिए।
गुनाह सिर्फ एक अलमिया काज करता है, जो फिजिकल काज करे इट्स मीनिंगलेस, मगर जो सबसे बड़ा अलमिया काज करता है कि खुदा को आपसे दूर कर देता है और कोई इसका नुकसान नहीं होता। जब आपसे खुदा दूर हो जाएगा तो आपकी ज़िंदगी कुछ मैकेनिकल असूलों पर छोड़ दी जाएगी, फिर उसका कोई हल नहीं है। मगर क्या खुदा ये चाहता है कि तुम उससे फजूल डरते रहो, चीखते चिल्लाते रहो? वो कुछ जल्लाद है, वो कैसे जल्लाद हो सकता है कि जिसने तुम्हारी पैदाइश से पहले मैंने लिख दिया किताब में, वकाताबा अला नफ्सी रहमा, मैंने लिख दिया कि मैं रहम करूँगा। खादिनो हज़रात सोच के बताइएगा कि क्या अगर अल्लाह ने मेरे और आपके नसीब में लिख दिया है कि मैं रहम करूँगा, उस वक्त दोज़ख आ सकती है? को सोच में है क्या कि अल्लाह की अगर रहमत का मैं मुस्तहिक हूँ और ये उसका वादा है, इसमें रहमान और रहीम और करीम के तहत उसने हमें लिख के दिया, वह काताबा लिख के दिया उसने किताब वाला नफ्सी रहमा, कि वो हम पे रहम करेगा, हर हाल में करेगा रहम, क्या फिर उस रहमत में अजाब? क्या उस रहमत छोटी मोटी आजमाइशें हैं ना, छोटी मोटी। तो हम बजाय इसके कि अपने आप को सख्त जा बना लें, रिजिड बना लें, एक गुनाह के ऊपर मायूस हो के खुदा से गुनाह करते चले जाएं, क्या ये बात नहीं है कि हम उसी गुनाह पे वहाँ ही रुक जाएं और अपने अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करें और उसकी रहमत को कभी भी गुमान से खाली न करें? इसीलिए परवरदिगार ने अपने रसूल को हुक्म दिया कि इनको बिल्कुल वाज़े मेरा कानून सुना दो, कुल या इबादी अल्लज़ीन असरफ़ु अला अन्फुसिहिम, तुमने बहुत अपनी जानों पे जुल्म किया है, बहुत गलतियाँ की हैं, बहुत सारे सौ कार्ड तुमने गुनाह किए, तुम कहते हैं मैं बख्शा ही नहीं जा सकता, कह दो इनको मेरी तरफ से, बिल्कुल एक एक लफ्ज़ खुला हुआ है आयात का, कुल या इबादी अल्लज़ीन असरफ़ु अला अन्फुसिहिम, तुमने बहुत खताएँ की, बहुत बड़े बड़े गुनाह करके तुम मेरे सामने, एक सबसे बड़ा गुनाह न कर बैठना, लाओ तकनतु रहमतुल्लाह, भाई तुम खुद ही कॉन्ट्रैक्ट ठुकरा दोगे। मेरा और अल्लाह का एक कॉन्ट्रैक्ट है कि वो मुझ पर रहम करेगा, अगर मैं ही कॉन्ट्रैक्ट छोड़ दूंगा तो फिर कॉन्ट्रैक्ट का एहतराम कौन करेगा? या वो कह रहा है कि सारी खताएं अपनी जगह पर इनको कह दो कि लाओ तकनतु रहमतुल्लाह, कि मेरी रहमत से कभी मायूस ना होना, कभी मायूस। क्यों? हमें उस रहमत का फायदा क्या है? खादिम हज़रात बड़ी इंपॉर्टेंट बात आगे एज ए रूल कहता है कि मुझे क्या फायदा है, इन अल्लाह यग़फ़िरु ज़ुनूबा जमीया, बिला शुबा विदाउट एनी डाउट मैं तमाम गुनाह माफ करता हूं तुम्हारे, इसलिए कि तुम्हारे गुनाह इतने छोटे छोटे प्यूनी लिटल 70 साल के, और मैं 13.7 बिलियन की कायनात बना के बैठा हूँ, या तो मुझे 1-8 बिलियन की भी उम्र मिलती तो भी मैं इतने गुनाह नहीं कर सकता, और खुदा के करम जो है, खुदा की रहमत जो है वो ट्रिलियन ईयर्स पे मुहित है, चे जाए कि मैं 2-4 साल के गुनाह लेके सड़ता गलता रहूँ कि खुदा मुझे माफ़ नहीं करेगा। इसे बायोलॉजिकल देखो, हमारा इल्म खुदा के मुकाबले में ऐसा है जैसे जानवरों का इल्म हमारे सामने। डोंट वी सी व्हाट दे डू? कभी देखा नहीं आपने कि जानवर आपके सामने क्या कर रहे होते हैं? उनको माँ बहन का पता होता है? किसी मुर्गे के टब्बर में, किसी जानवरों के भेड़ बकरियों में उनको पता होता है कि ये बहन है, ये भाई है, ये माँ है, वो इसकी माँ है, फिर भी ये सारे सलूक उससे रवा रखे, हम क्यों माफ़ कर देते? उस वक्त हमारा इखलाक कहाँ जाता है जब एक हम बकरे को 10 बकरियों में डाल देते हैं? उस वक्त हमारे मायार इखलाक कहाँ, हमें पता नहीं ये क्या है, मगर हम उन्हें नादान समझते हैं, बेइल्म समझते हैं। हमें पता है कि जो रिश्ते नाते हमें मिले हैं इनको नहीं मिले, ये बेखबर हैं,
ان کا حساب و کتاب اس طرح نہیں ہوگا. کیا ہمارے بھی علم اسی طرح نہیں ہے اللہ کے سامنے؟ ہم بھی ایسے ہی نہیں ہیں. اگر آج تک آپ گیلیکسی کی دہلیز تک نہیں پہنچے ہو, اتنی بے پناہ وسعتوں میں آپ کہاں ٹھہرے ہوئے ہو؟ آپ کی دنیا کی مثال ایسے ہے جیسے ساری دنیا کے سمندر اکٹھے کر دو, پھر انگلی لگاؤ جو قطرہ پانی کا وہ لگے گا, اتنی بھی نہیں ہے. یہ بھی اتنی حقیر سی دنیا کی, اتنے حقیر مسافر ہیں ہم لوگ, تو پھر ہم کس تن تنے پہ دعوی تقویٰ کریں گے؟ ہم کس تقوی پہ جا کے اللہ سے کہیں گے اے مالک و کریم ہم متقی ہو گئے ہیں؟ سختی سے کہتا ہے فلا تزکو انفسکم, مت اپنے آپ کو پاک باز کہو. فلا تزکو انفسکم, مت کہو اپنے آپ کو پاک باز. ہو عالم و بے مان, اچھی طرح جانتا ہوں تم کتنے متقی ہو. مگر خادم حضرات, آدمی کے لیے لباس قید نہیں ہے. اس لیے جیسے میں نے ابھی قائد اعظم کی مثال دی کہ وہ پتہ نہیں کہاں سے لباس بنواتا تھا, اپنے پیسے سے بنواتا تھا, فرانس سے بنوا کے منگواتا تھا, ٹائیاں پتہ نہیں کہاں سے لے کے آتا تھا. مگر شاعر نے کیا خوبصورت بات کی, تو ہر رنگے کے خواہی جامہ پر پوش, چاہے تو کسی بھی لباس میں چلا جا. من انداز قد اترامی شناسم, میں تجھے تیرے قد سے پہچان لوں گا. تو کسی بھی لباس میں چلا جا, میں تجھے تیری نیت سے پہچان لوں گا. ہم قائد اعظم کو پاسٹ اور پریزنٹ سے نہیں جانتے, ہم تو اس قول سے پہچانتے ہیں جس میں اس نے کہا اگر میں مر جاؤں اور خدا کے حضور پہنچوں تو میں صرف یہ آرزو ہے کہ اللہ مجھے کہے ویل ڈن مسٹر جناب, آپ اس ملک کے باشندے ہیں. اینڈ ٹو بی ویری رائٹلی سو, یو ہیو ٹو کیری دس فلیم. اور کوئی ملک نہیں مجھے نظر آ رہا. عرب نیشنلزم میں ڈوبے ہوئے ہیں, وہ اسرائیلیوں کے ساتھ اپنے آبائی رشتے جوڑ رہے ہیں. سمجھے, آپ کے ارد گرد جو مسلمان بستا ہے وہ آپ سے ڈرتا ہے محبت کرنے کی بجائے, کہ ان میں ابھی تک کچھ نہ کچھ سراغ باقی ہے حمیت اسلامیہ کا, ان میں ابھی محبت محمدیہ کے کچھ نہ کچھ نینوز باقی ہیں. وہ ڈرتے ہیں آپ لوگوں سے. یہ ساری دنیا میں جو آپ کو ہر قسم کے مصائب سے آشنا کرنے کے لیے نت نئی ٹیکنالوجی مرتب ہو رہی ہے, یہ صرف ایک وجہ سے ہو رہی ہے کہ آپ کا بھی حسن معاشرت ویسا ہی ہو جائے جیسے ان قوموں کا. یہ ہائی ہو کی ٹیکنالوجی وہ آپ کو دینا چاہتے ہیں, وہ بد اخلاقی کی ہر انتہا آپ پر ختم کر, آپ کو جھوٹے منافق اور کذاب بنانا چاہتے ہیں. دا وے دے ہیو لیوڈ دیئر لائفز, if you are not loving your God, if you are not loving your prophet, یقین کرو کہ اس سیلاب کرب و بلا میں جو اصل میں آیا ہوا ہے, اس سیلاب میں سارے مسلمان بھی آہستہ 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 ضائع ہو رہے ہیں. یہ دس از دی اونلی کنٹری وچ گوز بیک ٹو گاڈ, وچ گوز بیک ٹو پروفٹ. آج بھی میں کسی نوجوان کو دیکھتا ہوں نا اداس نظریں لیے ہوئے, تو مجھے آ کے کہتا ہے پروفیسر صاحب آئی نیڈ گاڈ, آئی لو گاڈ. مجھے نہیں یقین آتا, مجھے نہیں یقین آتا. آج بھی آپ کا سپاہی ہے جس کے بارے میں اللہ کی یہ آیت قرآن پوری ہوتی ہے, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ اللَّهِ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. کہ یہاں ایسے لوگ بھی مجھ سے محبت کرنے والے ہیں جو اپنی جان بیچ دیتے ہیں میرے لیے, ایسے لوگ بھی ہیں جو میرے لیے اپنی جان. دیکھو کتنے سادہ سے لوگ ہوتے ہیں, گپے مارتے اچھلتے کودتے ہوئے زائد کھا لیتے ہیں, کبھی کم کھا لیتے ہیں, کوئی سلوک نہیں ہوتا اس نے معاشرت کا, مگر ایک چراغ ان کے سینوں میں جل رہا ہوتا ہے. وہ جب دشمن کے سامنے جاتے ہیں تو وہ اپنے تمغوں کے لیے نہیں جا رہے ہوتے, ترقیوں کے لیے نہیں جا رہے ہوتے,
مجھے آج تک وہ امنگورا کا واقعہ نہیں بھولا کہ وہ اتنا نیک اور نوجوان تھا کہ جب وہ شہید ہو رہا تھا تو اس نے اپنے بھائی سے کہا, میرے بھائی میں, وہ بھی فوج میں تھا, تو اس کا میں ہر چیز سے کلیئر ہوں, میرے ذمے کسی کا کچھ نہیں, ایک قرض ہے چھوٹا سا, وعدہ کر کے میرے مرنے کے بعد اسے ادا کر دے. خاجی حضرات, ایسا تو کمیٹڈ سولجر دنیا میں کہیں نہیں, ایسا کمیٹڈ خدا و رسول کے لیے لڑنے والا کوئی اور نہیں ہے. اٹس اپ ٹو اس, اور ہمیں ہی بشارت ملی ہے, ہمیں ہی, اور دنیا کے کسی ملک اور بندے کو نہیں ملی. یہ یاد رکھنا کہ حافظ ابو نعیم بن حماد کتاب الفتنہ میں حدیث لائے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ زمانہ آخر میں اہل ہند کے مسلمان اہل کفر ہند پہ حملہ کریں گے, اور حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے اس سارے لشکر کو جہنم سے برات کا اعلان کیا ہوا, اس کے عمراء و رؤساء کو گرفتار کریں گے, اہل ہند کو. پھر یہ جب پلٹ کے آئیں گے, جب یہ پلٹ کے آئیں گے تو شام میں عیسیٰ ابن مریم کا ساتھ دیں گے. یہ آپ کا مقدر ہے, یو ہیو ٹو بلڈ دس. حضرت ابو ہریرہ نے کہا, یا رسول اللہ, اگر ایسا وقت آ گیا, کیونکہ ان کی زندگی میں بات ہو رہی تھی, ان کو یقین نہیں تھا, ان کہا, یا رسول اللہ, اگر ایسا وقت آ گیا تو میں یہاں سے فارغ ہو کے حضرت عیسیٰ بن مریم کو آپ کا سلام پہنچاؤں گا, اور میں ان کو بتاؤں گا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی رہوں. تو حضور فرمائے اور فرمایا, مشکل, بہت مشکل, تو اتنی دیر زندہ نہیں رہے گا. خادم حضرات, جو بنیادی اس نے معاشرت کا, ایک ہی لفظ میں نے آپ کو کہا ہے کہ اس کی بنیاد اخلاص پہ ہے, اور اخلاص کی اکاؤنٹبلٹی ٹورڈز گاڈ ہے. ہمارا ظاہر بدلنے کی کوئی ایسی نعمت ہمارے پاس نہیں ہے. ظاہر پہ کبھی گمان نہ کرو, ظاہر پہ شرع کا گمان ہوتا ہے, شرع اس پہ سزا دیتی ہے یا عزا دیتی ہے, مگر خدا کے ہاں آپ کی نیتیں آپ کے اعمال سے بہت برتر رتبہ رکھتی ہیں, اور ان نیتوں میں سب سے بالا و برتر نیت اخلاص ہے. جو آپ کو بھی اللہ نصیب کرے, اور مجھے بھی کوئی کرمک اس کی عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. تھینک یو. انیکا میں سب ان کی آمد سے قبل میں ایک سوال پیش کر دیتا ہوں. سوال یہ ہے کہ حضرت آدم سے لے کر آج تک جتنے بھی انسان گزرے ہیں, اور اب سے لے کر قیامت تک جو انسان آئیں گے, کیا ان سب انسانوں کے مجموعی علم سے زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا علم مانا جائے گا؟ اگر مانا جائے گا تو کس تناظر میں؟ سوال جی سر, یہ جو آپ نے سوال کیا ہے یہ تو بڑا آسان ہے. فار ایگزامپل, ہمیں تو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ علم کی سورس کون ہے, اور اگر اور کس کس کو کہاں کہاں سے علم ملا ہے, اس کس سورس سے ملا ہے. تو آپ دیکھتے ہیں کوئی سائنسدان ہے, کسی ریسرچ کی, تحقیق کی, وہ ایک سنگولر لا پہ پہنچ گیا. ابھی بھی اگر چند کتابوں کو میں حوالہ دوں آپ کو, جیسے ڈاکٹر واٹسن نے 15-20 سال کی بڑی شدید محنت کے بعد ڈبل ہیلکس کتاب لکھی, جین کی ریسرچ, ایک جین کی ریسرچ, دیٹس آل. اس کے بعد جیسے نیوٹن ہے, 12 سال نظر جمائے رکھی, پھر اللہ تعالیٰ نے اسے کشش شکل کے رول دے دیے. جیسے ابھی وہ بیچارہ لولا لنگڑا فلاسفر مر گیا, ساری زندگی بلیک ہولز کی اس نے طے کی. تو اگر آپ غور کریں تو تمام انسانوں کے علوم جو ہیں, جو کچھ وہ سیکھتے ہیں, وہ ایک ایک ذرہ سیکھتے ہیں, ہلکا پھلکا سیکھتے ہیں.
وہ اتنا زیادہ علم کوئی رکھتا ہی نہیں ہے کہ اسے ایک بڑے عالم کا نام لیا جائے. جیسے شرائع کے عالم ہیں, جیسے قرآن حکیم کے عالم ہیں, جیسے دوسرے ہیں. ہاؤ فار پیپل لرن اور ان کی کیپیسٹی کیا ہے, یہ محدود ہوتی. اگر فرض کرو میں اپنے رسول پہ کوشچن کروں کہ میرے رسول کا کتنا علم ہے, اگر میں نے یہ کوشچن کرنا ہے تو اس پہ ایمان لانے سے پہلے کرنا ہے, بعد میں نہیں کرنا. کیونکہ جب میں ایمان لے آیا تو پھر میں اس چیز پہ ایمان لے آیا ہوں کہ میرے رسول کا علم جو ہے کم سے کم اگر ساری دنیا تو مجھ سے زیادہ بہتر ضرور ہے. میں پہلا ایمان تو یہ لانا. دوسری بات یہ کہ میں ساری اگر دنیاوی علوم کا احاطہ کر لوں, اور اس وقت تھوڑا سا تو میرے پاس بھی ہے, اینتھروپولوجی ہے, فلاسفی ہے, سائنسز ہیں, سائیکالوجی ہے, علم ادب اردو ہے, انگریزی ہے, فارسی ہے, رشن ہے, یہ سارے کے ساتھ جو کچھ بھی اس وقت دنیا میں اگر اس کا سارے کا سارا بھی احاطہ کر لوں تو پروفٹ از ناٹ سپوز ٹو ٹیچ دیٹ. وہ دنیا میں اس لیے نہیں آتا کہ وہ اپنے علم کا مظاہرہ کرے. اس کے علم کا مظاہرہ اور ہوتا ہے, اور جو کچھ وہ کرنے آیا ہے, جو ڈیوٹی ادا کرنے آیا ہوتا ہے پروفٹ, صرف وہ کام کرتا ہے. مگر اگر آپ نے جاننا ہو کہ اس کا علم کتنا ہے, تو پھر ان کی چند ایسی احادیث کے ذریعے پتہ لگے گا جو کم از کم میرے علم میں نہیں, آپ کے علم میں نہیں, کسی سائنسدان کے لیے وہ بھی وہ جانتا ہوتا ہے. فرض کرو اگر انہوں نے آپ کو زندگی کے بعد کے معاملات بتائے تو ہم تو نہیں جانتے, نو بڈی کین شو. دنیا کا کوئی آدمی اتنا ہائی سائیکک نہیں ہوا کہ وہ موت کے اندر اور موت کے بعد کے واقعات تو آپ کو سنانا شروع کر دے. یہ صرف آپ کے پیغمبر نے بتایا, صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ ہم نے کہاں جانا ہے, دوبارہ زندہ کیسا ہونا ہے, قیامت کیا ہونی ہے, فیصلہ کہاں ہونا ہے, ہمارے انجامات کیا ہیں, حوض کوثر کیا ہے, پھر جنت کیا ہے, پھر اللہ کو دیکھنا نہیں دے, یہ سارے کے سارے پھر ہمیں حالات ہمارے پیغمبر نے بتایا. Obviously he was not supposed to teach us physics or chemistry. وہ درسگاہ کائنات کا اللہ کی سے پڑھا ہوا طالب علم جو ہے اس کا کوئی میچ ہماری یونیورسٹیاں تو نہیں کر سکتی. وہ تو بہت دور کی بات ہے. آج اس کے شاگرد ہونے کے, ان کے پسترین امتی ہونے کے نتیجے میں ہم بھی یورپ میں جا کے ان کے بڑے سے بڑے عالموں کو کہتے ہیں تمہارے اپنی تھیوریٹیکل تھیسس کیا ہیں, تمہارے ہائپوتھیسس کیا ہیں. تو ہم انہیں وہ چیزیں بتانے کی کوشش کرتے ہیں جن تک ان کا گمان بھی نہیں پہنچا ہوتا. اس لیے یہ کہنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم مانا جائے گا کہ نہیں, تو اور کس کا مانا جائے گا؟ نہ مانو گے تو آپ پہ اللہ منوا دے گا, آخری زمانہ بڑا سخت آ جائے گا. میں صرف مثال کے طور پہ کہتا ہوں, میں نے ایک ایسی دو چار باتیں اپنے رسول کی جانی ہیں جو زندگی میں نہ کسی سائنسدان سے سنی تھی, نہ کسی فلاسفر سے, نہ کسی دانش. اینڈ وہ مفروضے نہیں ہیں, وہ میٹر آف فیکٹ اسٹیٹمنٹس ہیں. اب اگر اس کی روح سے ہو سکتا ہے, انشاءاللہ آئی ایم بلڈنگ اے تھیسس آن دوز تھنگز وچ گاڈ ہیز گیون اس تھرو ہز پروفٹ. اور اس میں سب سے بڑا تھیسس یہ ہے کہ یہ دنیا پہلی نہیں ہے, یہ دنیا آخری نہیں ہے. تھیسس یہ بنتا ہے, اگر وہ آپ کو کھول کے بتاؤں, کہ جو جنت ہے وہ ارلیسٹ بگیسٹ پاسبل اسٹارز میں سے ایک اسٹار ہے. وہ اتنا بڑا اسٹار ہے کہ دا ریسٹ آف دا یونیورس کو کور کر رہا ہے, اور اس کا عرش جو ہے ہیوج موسٹ سیون یونیورسز کے اینڈ پہ ہے. اب چونکہ وہ اتنا بڑا اسٹار ہے کہ وہ کبھی بھرپور, جیسے ابھی ہماری کائنات میں 180 بلین گیلیکسیز ہیں, تو لگتا یہ ہے کہ وہ اسٹار جس پہ خدا خود متمکن ہے
وہ اتنی زیادہ گیلیکسیز پہ مشتمل ہے, اور مجھے صرف رسول ہی بتا سکتا ہے کہ جنت سے ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے مجھے 500 light years چاہیے. حدیث یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں ایک گھر سے دوسرے گھر کا فاصلہ 500 برس کا ہوگا. تو پوچھا گیا یا رسول اللہ کیسے جائیں گے, فرمایا براق کے ذریعے. براق برق سے ہے, مطلب ہے بجلی کی رفتار سے جائیں گے 500 برس میں تو وہاں پہنچیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اپر گیلیکسی جس میں ٹریول کرنا ہے, اس کے علاوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جنت اتنی بڑی ہے, اتنی بڑی ہے کہ اگر سارے لوگ بھی جنت میں داخل کر دیے جائیں تو پھر بھی جگہ بچ جائے گی. پھر اللہ نئے لوگ پیدا کرے گا, نئے سرے سے ان کو آزمائے گا, اور نئے لوگ. اس کا مطلب یہ ہے کہ زمین آخری نہیں ہے. اس کا مطلب کہ 7 زمینیں تواتر کے ساتھ بدل رہی ہیں, اور یہ 7 مرتبہ بدلیں گی, کیونکہ زمینوں کی ساخت میں اور کائناتی ساخت میں 7 کا ہندسہ استعمال ہوا. تو لگتا ہے کہ 7 زمینیں جو اب موجود ہیں یہ دوبارہ 7 مرتبہ پلٹائی جائیں گی, تب کہیں جا کے جنت کی آبادی پوری ہوگی. یہ باتیں تو کسی اور بتا نہیں سکتا. پھر ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں, جو پیغمبر کی بات بہت معمولی ہے, اگر وہ ایک منظر عام پر لائے کہ فزکس کے کاسمالوجسٹ کو دے دی جائے نا, تو میرے خیال میں ان کی عمریں گزر جائیں گی اس کے حل میں. کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ زمین کی عمر آدھا دن اور بڑھا دے. پوچھا گیا یا رسول اللہ آدھا دن کتنا, فرمایا 500 برس. یہ بات زمین پہ کسی اور نہ کوئی کہہ سکتا تھا نہ جان, کہ زمین میں کچھ ضمنیات باقی ہیں, ایکسٹینشنز باقی ہیں. اور ہو سکتا ہے, مجھے ویسے اتنا یہ گمان ہوتا ہے کہ شاید ہم اسی ایکسٹینشن سے گزر رہے ہوں, ان آخری 500 برسوں سے گزر رہے ہوں. کیونکہ حضرت دانیال کے قول کے مطابق زمین کی عمر جو ہے یہ ختم ہو چکی ہے, جو حضرت دانیال نے مکاشفات دانیال میں دی تھی. اب اس سے 250 برس آگے ہم چلے گئے. مے بی وی آر پاسنگ دا سیم 500 ایئرز وچ پروفٹ مینشنڈ ان حدیث. اس لیے ان کے علم کا یار کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. ان کے علم پر کوشچن کرنا اپنی حماقت سے کوشچن بہتر ہے. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہم سب کے لیے بڑی خوشی کی بات, بڑے کے اعزاز کی بات ہے کہ آج حافظ آباد میں پروفیسر احمد رفیق اختر صاحب تشریف فرما ہیں. کسی اہل علم کا آنا اس علاقے کے, اس مقام کے, اس خطے کی دعاؤں کی قبولیت کا ثمر ہوتا ہے. آج ہم سب کے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے, اور یہ بھی ہمارے لیے اس عہد کے لیے بڑی خوش نصیبی اور بڑے اعزاز کی بات کہ ہم اس عہد میں رہتے ہیں کہ جس عہد میں پروفیسر احمد رفیق اختر صاحب رہتے ہیں. ہم خوش نصیب ہیں کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے پروفیسر صاحب کو دیکھا ہے. خواتین حضرات, سوالات ہیں بہت سارے, موضوع کی مناسبت سے بھی ہیں, کچھ موضوع کے سے ہٹ کے بھی ہیں, کچھ پرسنل بھی ہیں. مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ سوالات کا حصہ وہ میرے حصے میں ہے. حسن معاشرت کے حوالے سے بہت ساری باتیں یہاں ہوئیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک رول ماڈل, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اس حوالے سے بہت ساری باتیں ہوئیں. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ کے حوالے سے, اخلاق کے حوالے سے, اخلاص کے حوالے سے, اللہ اکبر اللہ اکبر کیسی کیسی قرآنی آیات سامنے آئیں. لیکن جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح زمانہ. اخلاص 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 ہے کیا؟ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک کلمہ گو کو, ایک مسلمان کو کیسا دیکھنا چاہتے ہیں, جو سر نے تفصیل سے بتایا. مجھے اور آپ کو وہاں نظر آنا چاہیے جہاں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے اور آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں.
اور مجھے اور آپ کو وہاں سے غیر حاضر نظر آنا چاہیے جہاں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں دیکھنا نہیں چاہتے. جو سر سے ہم نے بہت سی باتیں سیکھی ہیں ان میں سے یہ بھی قرآن کریم کی آیات, کیونکہ عہد سے جوڑتے ہیں پروفیسر صاحب کہ یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون. اے ایمان والو, جو ایمان کے دعوے دار ہو وہ بات کیوں کہتے ہو جس پہ خود عمل نہیں کرتے؟ اللہ کے نزدیک یہ بات بہت بری ہے, اللہ کو بہت برا لگتا ہے. سر بہت ساری باتیں ہیں, بہت سارے سوالات ہیں, کچھ سوالات موضوع سے متعلق ہیں, لیکن ایک بات, ایک سوال اس سے پہلے کہ یہ سوالات جو ٹھڈا میرے سامنے ہے, اگر یہ تمام سوالات میں سر کے سامنے رکھوں تو آپ یقین کریں کہ کل شام کے 4 بج جائیں. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ کچھ منتخب سوالات سر کی خدمت میں رکھیں. سر حسن معاشرت, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ, آپ نے بہت ساری باتیں یہاں پر بیان فرمائی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک رول ماڈل ہیں ہمارے لیے, اور بہت سارے واقعات آپ نے بیان فرمائے. قرآن کریم ایک بات فرماتا ہے اور جا بجا باتیں ہیں کہ اعدت للمتقین الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین. اسلام اور حسن معاشرت اور قرآن کی یہ آیت, یہ پہلا سوال میں آپ کی خدمت میں رکھ رہا ہوں. سر اسلام اور حسن معاشرت جو آج کا موضوع ہے, تو اس میں یہ غصے کو پی جانا وغیرہ, انفاق, آپ نے جو بات فرمائی ڈاکٹر صاحب, ایثار, خیر, جمال, یوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ. سر میں آپ کی بات سمجھ گیا. اصل میں اگر آپ غور کریں نا تو 18,000 صفوں کو ایک آدھ گھنٹے میں منتقل کرنا آسان نہیں ہوتا. اگر میں کم سے کم تجرید بخاری بھی اختیار کروں تو بھی آپ جانتے ہو کہ ایک ایک لفظ جو ہے صفات رسول میں ہے, اور اتنی ساری باتوں کے لیے ایک آدمی کی پوری زندگی چاہیے, حدیث پڑھنے کے لیے, قرآن حکیم کی تلاوت کے لیے. اور چند آیات میں, یہ چند معاملات میں جو ہم دیتے ہیں, ہم اس کی بنیاد دیکھنا شروع کرتے ہیں, اس میں میجر انسیڈنٹ کیا کام کرتا. فار ایگزامپل اگر جیسے میں نے اخلاص کہا تو یہ حسن معاشرت کی مختصر ترین اور اعلیٰ ترین ویلیو ہے جس کو کھانا کھلانا ہے. اس میں آپ نے کچھ ایڈ کر دی ہے, انتقامی اس کا نہ ہونا آپ نے ایڈ کر دیا, غصے کو پی جانا آپ نے, مگر کیا اس کی مثالیں ہمارے پاس نہیں؟ جیسے سیدنا علی ابن ابی طالب کے جب سینے پہ کافر چڑھا ہوا تھا اور اس نے جواب میں ٹھوک دیا تو آپ اس کے سینے سے اتر آئے, تو کسی نے پوچھا علی اس نے آپ تو اس کو قتل کرنے کے در پیر چھوڑ کیوں دیا؟ تو کہا کہ مجھے اپنی ذات کے لیے اس پہ غصہ آ گیا تھا. مختصراً یہ ہے کہ جب کوئی خدا کی تسلیم و رضا کا اتنا طلبگار ہو جائے, اتنا طلبگار ہو جائے, تو میرا خیال ہے کہ اس کو بجلی کی چیخ پکار پہ غصہ نہیں آتا ہے. اگر آپ واقعتاً خدا کو جواب دیں تو یہ جو صفات قرآن حکیم میں لکھی ہوئی آئی ہیں یہ نیچرلی آپ میں کنورٹ ہو جاتی ہیں اور آپ ایک بندہ خدا بن جاتے ہو. مگر اس حساب کتاب سے گزرنے کے لیے ایک دن نہیں چاہیے. آپ کو یاد ہوگا کہ اسلام کے بعد بہت خطائیں ہوئیں, بڑی گڑبڑی ہوئی, بڑے قتل و غارت ہوئے, جنگ جمل ہوئی, سفین ہوئی, اس کے بعد بھی سلسلہ چلتا رہا. مگر سوال یہ کہ کیوں ہوا؟ اب اگر آپ دیکھیں تو 2-4 اصحاب جمل میں تھے, 2-4 اصحاب سفین میں تھے, باقی سب لوگ ان میں شامل ہی نہیں ہوئے except for very personal reasons. Main reason یہ تھی
कि अरब जो है असहाब तो थे 3000 से लेके 5000 तक, और ये अल्लाह के रसूल के तरबियत याफ्ता थे 22 बरस तक, मगर जो जनरल अरब आ रहा था उनको इस किस्म की कोई तरबियत हासिल नहीं थी, वो सिर्फ मुसलमान थे। तो जब हम उनकी प्रोग्रेस देखते हैं कि हज़रत अली और असहाब का हाल देखते हैं, तो हमें सो डिफरेंट के करामाती और मोजाती नज़र आता है। जब बाकी कत्लो गारत देखते हैं तो हमें दिल में अफसोस होता है कि इस्लाम के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आयात यानी बात इतनी जल्दी क्यों इतना ज़्यादा दीवान पजीरी वाक़ हो। तो खाजिर हजरात, ये तरबियत का फ़र्क है, ये उन खसाइल को अपनाने का फ़र्क है। उसके लिए एक दिन नहीं चाहिए, एक रात नहीं चाहिए। माहियत कल्ब की तब्दीली के लिए एक अरसा, एक वक्त, एक तरबियत चाहिए, जो असहाब को नसीब थी और बाकी मुसलमानों को नसीब नहीं हुए। इट वॉज आफ्टर ए लॉन्ग टाइम कि उस तरबियत का इजहार इंडिविजुअली और पर्सनली फिर मुसलमानों में, कभी सलाहुद्दीन में आ गया, कभी हज़रत अब्दुल अज़ीज़ में आ गया। वो लॉन्ग टाइम वो मेजर क्लास चली गई थी, अब अकेले लोगों में छोटे छोटे ग्रहों में वो असरात आते गए, मगर मुकम्मल तौर पे वो क्लास फिर बहाल नहीं हुई। सुभान अल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब, बहुत से सवालात हैं, अब मैं यके बाद दीगरे सवालात पेश करता हूँ आपकी खिदमत में, और क्योंकि सवालात की तादाद बेशुमार है, तो अगर हम सब सवालात ले लें, और अगर आपसे दरख्वास्त ये है कि अगर इख्तिसार के साथ आप जवाब अता फरमाते रहें, तो हम सब सवालात रखेंगे अपने मौज़ज़ सामीन की खिदमत में। पहला सवाल ये है कि दुआओं की कबूलियत किसे कहते हैं, मुस्तजाबुद दावात कौन होते हैं, दुआ किसकी कबूल होती है और कैसे कबूल होती है? मेरा ख्याल ये कि मुझसे बेहतर है कि आप हिस्न हसीन शेख अब्दुल मोहम्मद बिन अब्दुलरहमान अल जजरी की किताब पढ़ लें। ये एक वाक्य से आपको समझ नहीं आएगी, एक बात से उधर से उन्होंने कह भी दिया है कि इख्तसार से काम लिया जाए, मगर इतना भी इख्तसार नहीं हो सकता कि बहुत बड़े मौजू के बहुत सारी। मैं दुआ को तकदीर में एक्सेप्शन कहता हूँ कि दुआ जो है ये तकदीर में एक्सेप्शन काज करती है। ऑब्वियसली इसके रूल्स थोड़े डिफरेंट होते हैं, कुछ रूल्स आपको पता है इसके हलाल खाना या कोई, उसमें भी वही चीज़ पाई जाएगी कि पहले बंदगी परवरदिगार का कोई पैटर्न या अल्लाह के रसूल की मोहब्बत का कोई पैटर्न मौजूद हो, जिसकी वजह से अगर ज़ुबान ज़िक्र में रहेगी। हाँ, एक छोटा सा नुस्खा मैं हज़रत उमर का आपको बता सकता हूँ कि अगर आप ज़िक्र अज़कार में मसरूफ़ हो और दरूद पढ़ रहे हो, और अगर आप पढ़ते रहोगे और बीच में वक्फ़े में आप दुआ मांगो और फिर उसके बाद फिर भी उसी तरह आपके ज़िक्र अज़कार जारी रहें, तो उसके हतमी तौर पे कबूलियत के अमकान मौजूद हैं। ये छोटा सा नुस्खा, मगर दुआओं के और बड़े नुस्खे हैं जो मेरा ख़्याल है कि इतना टाइम नहीं है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अव्वल व आखिर दरूद शरीफ, दरूद शरीफ अल्लाह ताला कबूल फरमाता है। दरूद शरीफ पढ़ा, दुआ बीच में रखी और उसके आखिर में दरूद, तो ऐसा मुमकिन ही नहीं कि अल्लाह ताला पहला दरूद शरीफ कबूल करे और आखिर का दरूद शरीफ कबूल करे और दरमियान की दुआ को कबूल ना करे। डॉक्टर साहब ने फरमाया था कतबा अला नफ्सिही रहमा, अल्लाह ताला ने रहमत को अपने ऊपर वाजिब कर लिया है दुआ। अच्छा डॉक्टर साहब, इस ताल्लुक से एक और मैं चाह रहा हूँ समझने के लिए, ताकि बात और वाज़े हो जाए। वकाला रब्बुकुम उदूनी अस्तजिब लकुम इन्नल लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलूना जहन्नम दाखिरीन, कुरान करीम फरमा रहा है। वैज़ा साला का इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब उजीबु दावत दाए इज़ा दान, इसको ज़रा खोल दीजिए और दुआ व मुखल इबादत को खोल दीजिए। अब जनाब मोहतरम और हाजिरीन, बात यह है कि बहुत सारे तरीक़े जो अल्लाह ताला ने आपको दिखाए, उसमें सबसे बड़ी जो अहमियत दी है वो ज़िक्र को दी है कि
اتلو اوہی آئلی کا من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولا ذکر اللہ اکبر. تو اپنی یاد کو اس نے اتنی بڑی اہمیت دی ہے کہ ایک بظاہر لگتا تو نہیں ہے, میں اس کو اپنی لینگویج میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہی فیلز کنسرنڈ اوور اٹ. جیسے نے کہا فذکر اللہ کا ذکر کم آبا کم او اشد ذکر, یہاں وہ آبا سے کنسرن لگتا ہے کہ مجھے ان سے زیادہ آپ محبت سے یاد کرو. یہ ایک کمپیریزن ڈرا کیا اللہ تعالیٰ نے کہ ہر چیز سے بڑھ کر اگر مجھ سے محبت کرو گے اس کو, اس ذکر کو ہم جو اس کے اہل ہوں گے جو اس کے ضامن ہوں گے ان کے بارے میں اس نے کہا کہ پھر آپ ان سے پوچھو, اگر کوئی سوال کرنا ہے تو ان سے پوچھو جو اہل ذکر ہیں. تو ذکر میں درحقیقت کچھ اور چیزیں بھی واقع ہوتی ہیں, اس میں فہم و فراست کا اضافہ بھی منظور ہوتا ہے. ذکر بغیر فکر آگے چل نہیں سکتا. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض, تو یہ دونوں چیزیں ساتھ چل رہی ہوں تو وہ شخص جو ہے قبولیت کے ایسے مقام پر پہنچنا ہے کہ کیونکہ انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء, کہ اللہ اہل علم جو ہیں خدا کے لبادے کے سائے میں ہیں. اگر کوئی اتنا قریب ہوگا تو راز و نیاز تو ہوتے ہی رہیں گے, کچھ نہ کچھ تو وہ ان کی سنتا ہی رہے گا, کچھ نہ کچھ وہ کہتے ہی رہیں گے. مگر یہ دیکھا گیا ہے کہ وہ جتنا قریب جائے گا خدا کے, فار ایگزامپل آپ دیکھیں جی میں ایک پیمبر کی تسبیح ریگولرلی پڑھ رہا ہوں اس لیے کہ وہ تسبیح ہے ان ربی قریب و مجیب, کہ بے شک میرا رب قریب ہے اور دعا قبول کرنے والا. میں جب یہ بار بار اسرٹ کر رہا ہوں اور اس کو بتا رہا ہوں, تسبیح کا ایک مطلب یہ ہوتا ہے کہ آئی ایم ٹرائنگ ٹو کنوینس ہیم کہ آئی بلیو دس اینڈ آئی ایم شیور یو ول ناٹ چینج یور اون اوپینین اباؤٹ دس. ایک چیز جو میں بار بار کروں ان ربی سمیع الدعا, وہ بار بار خدا اگر یہ کہے کہ جو تم بیان کرو بات میں اس کا جواب دوں گا, بٹ سم ٹائمز اٹ ہیپن کہ آپ کی چینج تک وہ دعا محفوظ ہو جائے. جہاں آپ ایک ایسی دعا کر رہے ہو جس کے لیے کچھ چینجز آپ کے اندر لانا لازم ہوتی ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ وہ آج آپ نہ لا سکو, ہو سکتا ہے وہ دس سال کے بعد ہے, تو وہ دعا دس سال کے بعد بھی کرو. سب سے بڑا مغالطہ ہمارے اور خدا کے درمیان یا دعا کی قبولیت میں وہ ٹائم سینس کا پڑتا. وی تھنک دیر از سم تھنگ ایکسٹریملی امپورٹنٹ جسٹ ٹو ڈے اینڈ ناؤ, ہو سکتا ہے کہ اللہ کا علم اس میں حائل ہو اور خدا یہ سمجھے کہ اس کا علم ہر حال میں مجھ سے بہتر ہے. وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, اللہ جانتا تم نہیں جانتے. تو جو ٹائم فیکٹر ہے وہ یا اس دعا کی قبولیت میں نہیں بلکہ اس اپروچ میں جو آپ کی خدا کی طرف ہے جو سرٹن نہیں ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ایک آدمی آ جاتا ہے کہتا ہے پروفیسر میرا بچہ راتوں کو تہجدیں پڑھتا ہے اٹھ کے, بہت عبادت کر رہا ہے. تو میں نے کہا نا یار اس کو کوئی واسطہ نہیں ہے تہجد سے, اس کو عشق ہو گیا, ذرا پتہ تو کر کس لڑکی سے ہو گیا ورنہ اور پٹھا بیٹھ جائے گا. اب دیکھیں اگر سچ پوچھا جائے تو ہم نے اس وقت خدا کو اس پرپز کے لیے استعمال کیا ہے. اے ینگ مین ہوز ٹیلنگ می کہ میں عبادت کروں گا, میں تہجدیں پڑھوں گا, میں قرآن شریف پڑھوں گا اگر اللہ وہ مجھے عطا کر دے. نو ایز اے رول اف یو تھنک آئی ایم یوزنگ گاڈ فار ہر, اگر نہ عطا کرے میں خدا سے بے نیاز ہو جاؤں گا. ہمارے اندر کے ایٹیچیوڈ میں ایسی میجر خامیاں موجود ہوتی ہیں جو ابھی اس میں اخلاص ابھی آیا نہیں ہوتا, چینج آئی نہیں ہوتی. ہمارے پرسنل نفسی مواقفات بڑے گہرے ہوتے ہیں اور ان کو جڑوں سے اکھاڑنا مشکل ہوتا ہے. اس لیے اگر دعا میں کسی قسم کی کمی بیشی آپ فیل کرو تو کم بیک ہوم, ٹرائی ٹو تھنک مجھ میں کیا قصور ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.
اگر مختصراً بات کی جائے جو ڈاکٹر صاحب نے بات فرمائی, سبحان اللہ, ہمیں اللہ تعالیٰ کا آڈٹ نہیں کرنا چاہیے. اللہ اکبر, انما یخش اللہ من عباده العلماء. اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ کی خشیت انہی کے دلوں میں ہوتی ہے کہ جو صاحبان علم ہوتے ہیں. اب سوال یہ ہے, جو آپ نے ایک لفظ استعمال کیا سر, اپروچ ٹورڈز گاڈ, اب سوال یہ ہے میرا کہ کیا دعا مانگنے کے لیے معرفت ربانی کا ہونا ضروری ہے؟ مجھے معلوم تو ہو کہ میرے ہاتھ کس کے آگے اٹھے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرما رہا ہے کہ ما قدر اللہ حق قدر, کیا تم نے اللہ کی قدر اس طرح کی جس طرح اللہ کی قدر کرنے کا حق تھا؟ ارشاد. عرض یہ ہے کہ ہم میں سے بہت سارے لوگوں کی, میرا خیال واحد اللہ ہی ہے جس کو میں تھوڑا بہت جانتا ہوں اس کے طریقہ کار کو, کہ جیسے بہت بڑا, بیسیکلی اللہ از دا ہائیسٹ اینڈ دا گریٹسٹ اینڈ دی اونلی ماسٹر ٹیچر, وہ ہے استاد. دیکھو نا, آپ کو بھی قرآن دے کے سب سے پہلے ٹیچنگ ہی سکھا رہے کہ اسما بے رب اس میں رب کلزی خلق. تو بحثیت استاد کے, دیکھو دوسری اسٹیٹمنٹ بھی جو دے رہا ہے رزق کے معاملے میں, وہ بھی یہی دے رہا ہے کہ یار میں نے تمہیں عقل و معرفت سب کچھ, تو آخر مجھے کہا ان نہ ہدعین او سبیلا, میں نے تمہیں رستے دکھا دیے. میں نے رستے دکھانے کے بعد تم سے کوشچن کیا ہے کہ اما شاکر و اما کفورا, چاہو تو مجھے مانو چاہو تو مجھے نہ مانو, یہ تمہاری مرضی پہ ہے. اب کوشچن پیدا ہوتا ہے کہ اگر اس نے رستے نہیں دکھائے ہوئے, علم نہیں دیا ہوا, شناخت نہیں دی ہوئی, پیغمبر نہیں بھیجے ہوئے, اشارہ اور کنایہ میں آپ کو کوئی چیز نہیں دی ہوئی, تو اس کے بعد وہ آپ پر اتنی سختی سے سوال نہیں پوچھے گا, اس میں کوئی گنجائش نکالے گا, اور وہ گنجائش میرے علم میں نہیں ہے وہ کیا نکالے گا, کہ وہ بڑا عالم ہے اس لیے آئی کانٹ سے, بٹ ہی مسٹ ہیو کیپٹ سم ریزرویشنز ود ہم, کیونکہ ہر علم والے سے یہ سوال جو ہے علم کے مطابق کیا جاتا ہے. مگر خواتین و حضرات, میں ایک بہت امپورٹنٹ بات بتانا چاہتا ہوں, یہ واقعہ پھر یوم الس تک پھیلتا چلا جائے. جب ہیومن چپس بنائی گئیں, وہ ذرات باریک جو حضرت آدم کی ہاتھیلی پہ دکھائے گئے, یہ انتہائی مائنیوٹسٹ پاسبل چپس تھیں, پروسیسنگ چپس تھیں, جنہوں نے انسان کو بار بار تعمیر کرنا تھا, بار بار اسی کے کنارے اسی کی ریڈنگز پہ چڑھنی تھی. تو ان کی وقت اس وقت جب اس نے اوپن کی, تو اس نے کہا الستو بربکم, اس نے پوچھا کیا تم اپنے رب کو جانتے ہو؟ کہا قالوا بلا. دی کوشچن از کیا کیا کوئی چپ ایسی نکل آئی انسانوں میں بچ کر جس نے قالوا بلا نہ کہا ہو؟ میرا کوشچن جنرلی آپ سب کہ نسل انسانی اپنے اول و آخر تک جاتے ہوئے کیا کوئی غلطی سے ایسی چپ بھی نکل آئی جس نے یوم میثاق میں الستو بربکم کے جواب میں قالوا بلا نہ کہا ہوں؟ اور دوسری بات, کیا اس ڈیمونسٹریشن کے وقت جب وہاں وہ ہوئے, کیا آلریڈی چپس کو دوبارہ ایگزیبٹ کر کے ڈیمونسٹریٹ کیا گیا تھا, ان پہ یہ رائٹنگ کندہ تھی کہ ایوری ہیومن بینگ, ایوری ہیومن انڈیویجول, کوئی اور کام کرے نہ کرے, ہی ہیز دی نیک ٹو نو ہز گاڈ. زمین پر کوئی ذی حیات ایسا آ نہیں سکتا یوم میثاق کے بعد جو کسی نہ کسی انداز اور لہجے میں اپنے خدا کی شناخت کی اہلیت نہ رکھتا. All we do is to be misplaced. مسئلہ یہ ہے کہ ہندو نہیں مان رہا ہے بت کو, نہیں مان رہا, وہ مان رہا اس لیے کہ وہ ایک حریث ہے اس کی قربت کا. جب اس کی قربت کا حریث ہے اور اس کے ڈسٹنسز کے اچمبے جو ہیں بہت بڑھ جاتے ہیں, ہی وانٹس ٹو گیٹ ہولڈ آف ہز گاڈ, وہ اس کی امیجز پتھروں میں تخلیق کرتا ہے.
جھوٹا ہے, غلط کرتا ہے, ناجائز کرتا ہے. مگر اگر دیکھا جائے ایک انسان ہے جو غلطیاں کرتا ہے, گناہ کرتا ہے, مسلسل کرتا ہے, وہ کسی نہ کسی دیوتا میں اپنے نقائص کی سپورٹ چاہتا ہے. سارے گریک مائتھولوجی, ساری انڈین مائتھولوجی انسانی گناہوں کا تشکل ہے. اگر آپ غور سے دیکھو تو اس لیے مجھے پورا پورا یقین ہے کہ جب بھی انسان مانگتا ہوگا خدا سے ہی مانگتا ہوگا, خدا سے ہی مانگتا ہے. وہ اس کا خیال یہ ہے جیسے عمر بن لہی دو پتھر لے کے عرب شریف میں داخل ہوا, ایک پتھر کالا تھا ایک سفید تھا, اس نے اسے دو دیویوں کے نام دیے. بٹ ریزن بڑی نیک تھی کہ میرا اللہ تھک جاتا ہوگا میں دو سپورٹر دے رہا ہوں اس کے. آلموسٹ دا ہول ورلڈ آف آئیڈل کریسی جو ہے اٹ واز بورن آؤٹ آف سم وے کین سمپتھیٹک ہیومن کنسیڈریشن ٹو سپورٹ گاڈ ان ڈفرنٹ ڈپارٹمنٹس آف تھاٹ اینڈ امیجنیشن. اب ایسے انسان کو میں آبویسلی جب سے ہمیں شناخت آئی ہے ایک بہت بڑا کوشچن ابھرا ہے کہ واقعی کیا انسان خدا کو نہیں جانتے تھے. قرآن حکیم میں ہے کہ شروع میں سب مباحت تھے, بعد میں انہوں نے بت پرستی اختیار کی. ہمارے لیے کوشچن یہ ہے جو ابھی دعا کا بھی کوشچن وہیں پہ آ کے رکتا ہے کہ کیا کسی بت سے دعا کی ہوئی دعا قبول ہوگی. اس پہ خاتم آزاد دو صورتیں, ایک استدراج ہے, ایک استدراج ہے, دوسری ایک شکیہ چلتی ہے کہ جب خدا نے ربوبیت کی شان کو اپنے اوپر لیا تو اس میں یہی ایک انداز اختیار کیا کہ یہ وہ صفت ہے جس میں میری کوئی اور صفت مداخلت نہیں کرتی. آپ کافر ہو, آپ ہندو ہو, آپ مسلمان ہو, آپ کوئی بھی شے ہو, کوئی بھی شے ہو, میں نے رزق آپ کو ضرور دینا. اگر فرض کرو کوئی ہندو دعا مانگتا ہے, وہ کسی سے بھی مانگے مگر اللہ نے اس کے رزق اس کی فراخی کے مطابق رکھا ہے تو اس کی دعا قبول ہوتی نظر آئے گی. وہ کہے گا کہ میں نے پرماتما کے سامنے دعا کی اور قبول ہوگی. مگر یہ استدراج کا بھی درجہ رکھتی ہے. استدراج یہ ہوتا ہے کہ خدائی کے درجے پہ کسی کو لایا جائے اور اس کی قبولیت کے بعد اسے مستقل خدا سمجھ لیا جائے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کی شناخت ہو نہ ہو اگر نام بھی پتہ ہے تو اس سے دعا ہو سکتی ہے, بہت زیادہ شناخت ہونا زیادہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اکبر علی صاحب کا سوال ہے, قرآن کریم کی ایک آیت سے انہوں نے میرے خیال ہے اس کو وہاں سے لیا ہے. سر قرآن کریم فرما رہا ہے کہ اطاعت کرو اللہ کی, اطاعت کرو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی, اور اطاعت کرو اولی الامر کی. میرا سوال یہ ہے, یعنی اکبر علی صاحب کا سوال, وہ کہہ رہے کہ میرا سوال یہ ہے کہ ہمارے دور کا اولی الامر کون ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم ارشاد. اچھا سر ایک اور اس میں اگر آپ کی اجازت ہو تو ایک سوال میں بڑھا دوں اس میں, کہ اللہ کے ساتھ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ اطیعوا الرسول, اولی الامر سے پہلے اتی کا لفظ نہیں رکھا گیا قرآن کریم میں, اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا بتایا پھر بھائی؟ ایک دفعہ پھر دوہرا سر فرما رہے ہیں کہ سوال دوہرا دیں. قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے, جو سوال اکبر صاحب کا ہے کہ اطاعت کرو اللہ کی, اطاعت کرو رسول کی, اور جو صاحبان امر ہیں ان کی, سوال ان کا یہ ہے کہ صاحب امر کون ہے آج کا, اولی الامر کون ہے؟ میری اس میں پیون کاری یہ ہے کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول, لیکن جب اولی الامر کا ذکر ہو رہا ہے تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں اطیع کا لفظ نہیں رکھ رہا, اس کی کیا وجہ ہے؟ اور قرآن کریم میں جو بھی لفظ آیا ہے وہ کسی حکمت کے بغیر نہیں آیا. ارشاد حضرت گرامی, ویسے تو چونکہ نہ میرے خیال ہے, پتہ نہیں عتیق صاحب نے تو باقاعدہ عربی پڑھی ہوگی, میں کوئی اتنا گرامر کا حافظ ہی نہیں ہوں,
मैंने जब से एक नज़म पढ़ी थी ग्रामेरियन फ्यूनरल उसका नाम था, ग्रामर वालों के इंतकाल बड़े बुरे होते हैं, मैं डर गया जब फिर मैंने ग्रामर नहीं पढ़ी। मगर काजी मजरा बात यह है कि एक तरीका है बड़ा सादा से अंडरस्टैंडिंग करने का, लेट्स ट्रांसलेट इट। मैं आपको बता दूं कि जैसे कहते हैं कि प्रे टू गॉड एंड यू सी विद द परमिशन ऑफ गॉड प्रे टू द पीपल ऑफ गॉड। अगर मैं इस किस्म के जुमले ट्रांसलेट करूं अपने सामने कि खुदा की अतात लाजिम है उसके रसूल की, और फिर जिनके एक तरीका ये है कि उलुल अम्र बने हुए हों, हाकिम हों, ऑलरेडी उनकी एक सूरत मौजूद हो। एक तरीका और बड़ा है, वो छोटा सा है कि अल्लाह के पास सारा हुक्म है और अल्लाह ने अपने पैगंबर को सारा हुक्म दिया, ये दो तो ठीक हो गए ना, अगली पे आपको गलत फहमी। और फिर उनकी अतात करो जिनके सपुर्द अम्र किया जाए। अगर आप इसकी वजाहत इस तरह कर लोगे तो आपकी पूरी वजाहत। बाकी क्वेश्चन ये पैदा हो, अब औलुल अम्र मिनकुम में इतने बाजुका अल्लाह में कहते खुदा अपने दीन की मदद किसी फासिक से भी ले लेता है, लट से क्यों हमारे को फासिक मुसलमान भी आ गया, तो फिर आप क्या करेंगे? वो अल्लाह अम्र उसके सपुर्द करेगा ऐसे कि आपको उसकी भी अतात करनी पड़ेगी। और तारीख इस्लाम भी गवाह है कि हमारे यहाँ कुछ फासिकीन ने भी बड़े जबर से और इस्तबदाल से हुकूमत की है। इनमें अमीर तैमूर बरलास भी आता है, कट्टर मुसलमान, पक्का पक्का मुसलमान, मगर उसका हुक्म ये था कि हर शहर की कम से कम 70% आबादी कत्ल की जाए। ये इतनी शिद्दत से इस कानून पे अमल होता था कि दरियाए गंगा से गुजरते हुए उसके पास 1,00,000 कैदी थे और तुगयानी थी, उसने काट कर उनके धड़ दरियाओं में फेंके और ऊपर से फौज निकाल के ले गया। अब खादिम हज़रा मसला ये है कि क्या और मुसलमान, बहुत सारी हमारे पास ऐसी मुसलमान मिसालें भी मौजूद कि अगर वो खुदा की और रसूल की बंदगी तक महदूद होते तो शायद उनसे ज़्यादा सुल्तान सलाहुद्दीन की मिसाल आपके पास मौजूद है, अमीर अब्दुल अजीज़ की मौजूद है, इसके अलावा भी स्पेन में इधर उधर हर जगह बड़े बड़े मोतबर खुदा रसीदा रसूल रसीदा पैगंबर गुजरे हैं जिनकी यानी हमारे पास पूरी पूरी दास्तानें मौजूद हैं। बट अलॉन्ग विद बाज़ुकात अम्र ऐसे लोगों को भी सुपुर्द किया गया जिनमें इस किस्म की कोई शय मौजूद नहीं थी। अब जब ऐसी कोई शय मौजूद ना होगी तो खल्क चाहे ना चाहे शगुफ्ता ना शगुफ्ता उसकी अतात करने पे मजबूर होंगे और उसके पीरियड को भी एक आजमाइश का पीरियड कहा जाएगा। बट एज ए रिजल्ट आई मस्ट टेल यू इवन द वर्स्ट किंग्स हू हैव पास्ड, बसन जब चंगेज़ हलाकू और तैमूर का ज़माना गुजरा है तो जिस कसरत से तुर्कमान मुसलमान हुए हैं और उन्होंने ये बीच सलजूकिया की बुनियाद रखी, सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखी, इन सब ने इतनी इतनी बड़ी मुसलमान हुकूमतों की बुनियाद रखी है कि लगता ये है कि औलुल अम्र मिनकुम सिर्फ अल्लाह की हिकमत के साथ महदूद होता है। वो हमारे जो हमारे आसार मौजूद हैं, यहाँ जो सवाल है शायद मैं समझूं कि मेरे कुछ दोस्तों ने ये पूछने की कोशिश की है कि सादात अहले बैत अगर हैं तो उनका क्या मकाम बनता है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये तो हैं उन लोगों के अस्माए ग्रामी जिन्होंने दुआ की आपसे दरख्वास्त की है, लेकिन उससे कबल मैं चाह रहा हूँ कम से कम एक दो सवाल मज़ीद रखूँ आपकी खिदमत में। एक खातून हैं, उन्होंने नाम नहीं बताया अपना, वो ये फरमाती हैं कि मैं नमाज़ पढ़ती हूँ, हर तरह से जिक्र भी करती हूँ, लेकिन दिल है कि सुकून में नहीं होता, हर कोई हल यानी फिर कोई हल बता दीजिए। हर टाइम मैं सिर्फ इतना बता सकता हूँ कि वो एक अच्छी मुसलमान है। मैं ये तो नहीं कह सकता वो साहब के रुतबे को पहुँची है, मैं ये कह सकता हूँ वो अच्छी मुसलमान है। को बाबुल ईमान में पहली हदीस है बुखारी की कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया साहब ने कि या रसूल अल्लाह ईमान में वसावस बड़े आते हैं,
حضور نے جواب دیا عین ایمان ہے. تو اس خاتون کو ڈرنے اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ وہ واحد ایسی جگہ ہے جو خدا کی جگہ ہے. اور خاتون شاید بہت اہتمام سے نماز پڑھتی ہیں آبسیشنل موڈز میں آ کے, کیونکہ باقی کسی جگہ ہم شیطان کے ساتھ بازار میں, گلی کوچے میں, چھتوں پہ, تہخانوں میں, تو وہاں شیطان کو ہم سے کوئی پرابلم نہیں ہوتا. دو مومنٹ وی اسٹارٹ موونگ آن ٹو گاڈ, جو ہی ہم آئے, جو ہی ہم مسجد کو آئے, اس کو پتہ کہ یہ نالائق میرا ساتھ چھوڑ رہا ہے. تو وہ ایسی ہی جگہوں پہ سب سے زیادہ پریشر ڈالتا ہے. سبحان اللہ. اور اس لیے وساوس آنے نماز میں عین ایمان ہے, جیسے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. سبحان اللہ. اور اس کا ارادہ یہ ہوتا ہے, دیکھو کتنا سادہ سا ارادہ. حضور کے ایک حدیث مبارک ہے کہ جس نے بازار سے گزرتے ہوئے لا الہ الا اللہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت حی لا یموت وہو علی کل شیء قدیر پڑھا, اس کو 10,00,000 نیکیوں کا ثواب ہے. مگر آپ مجھے یہ بتائیے مسجد میں کتنی نیکیوں کا ثواب. سبحان اللہ. اس کی مین وجہ یہ ہے, جہاں جتنا بڑا چیلنج ہوگا اتنا بڑا ثواب ہوگا. وہاں شیطان کی جگہ پہ آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا. شیطان بڑا خوش, جھوٹ چل رہا ہے, فریب چل رہا ہے, بےمانی, مکر, ہر چیز چل رہی ہے, مگر ہم مسجد میں جب آ رہے ہو تو شیطان کو بہت تکلیف ہے. سبحان اللہ. آگے اب اپنے اتنے بڑے حریف کو اتنا یعنی چکما ڈو گے تو اس نے بھی تو کوئی سختی کرنی ہے نا. ہاں ایک حل اور بھی ہے, اس حدیث رسول کے بعد کوئی گنجائش نہیں ہے کہ اس پہ ایڈ کیا جائے. اپنے مراتب کو چھوٹا نہ کیجیے, سمجھیے کہ آپ اچھے مسلمان ہیں اگر آپ کو وسوسے آ رہے ہیں. ایک طریقہ یہ ہے کہ جب وساوس آئیں تو اس کو کو گیٹ لاسٹ, آئی ڈونٹ بلیو یو. بس اچھا ایک بات تو یہ آپ نے فرمائی ڈاکٹر صاحب کہ گیٹ لاسٹ, دفاع ہو جاؤ, شیطان کو نکال دیا جائے دل و دماغ سے اور اس جگہ سے کہ جس جگہ پر ابلیس کے ہونے کا امکان باقی ہو. مگر اس کے بعد جملہ اور بھی پڑھنا پڑتا ہے نا. کہ وہ جملہ یہ ہے کہ گیٹ لاسٹ آئی ڈونٹ بلیو یو آمنتو باللہ ورسول. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب میرا سوال اپنے اللہ اور رسول میں ٹائم ضائع نہ کر کسی اور کو بہکا میری جان چھوڑ دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں سوال کو مختصر کر دیتا ہوں, آپ کے ذہن میں پوری حدیث آ جائے گی. شیطان کو مسلمان کیسے کیا جاتا ہے؟ مسلمان اپنے شیطان کو مسلمان کیسے کیا جاتا ہے؟ شیطان کو مسلمان کیسے کیا جاتا ہے؟ اب دیکھیں بات سنیں جی, یہ شیاطین میں بہت ساری اقسام ہیں. مسلمان ہونے والا ہمارے پاس ہی رہتا ہے, یعنی جو مسلمان ہونے والے جنات ہیں یہ ہمارے پاس ہی ہوتے ہیں. ایک ادھر ادھر جیسے دو ملائکہ ہوتے ہیں, ہر مسلمان جو ہے دو جنات کے, دو شیاطین کے بیچ میں پیدا ہوتا ہے. پھر ایک افینٹی بھی ہوتی ہے کیریکٹر کی, انٹیلیجنس کی. جب ویسے آنیسٹلی ٹیلنگ ہوں, اگر آپ میری بات پہ یقین کرو نہ کرو, یہ حدیث اور قرآن نہیں ہے اس لیے میں نہیں زور دیتا, اٹس اے میچ آف انٹیلیجنسز. اگر آپ کا شیطان آپ سے زیادہ انٹیلیجنٹ ہے تو آپ مار کھا جاؤ گے, اگر آپ کا شیطان آپ سے کم انٹیلیجنٹ تو وہ مسلمان ہو جائے گا. بس وہ آرگومنٹس کے بیس پہ, یو شوڈ ہیو مور پراپر اسٹرانگر آرگومنٹس. جب یہ آپ انسان کا ذہن ہر وقت اپنے اندر مجادلاتی ذہن رکھتا ہے, بحث کرتا ہے, الجھتا ہے, مثال دیتا ہے, اس کے پاس اچھائی برائی کی مثالیں ہوتی ہیں. اور یقیناً کچھ جنات اور کچھ شیاطین بھی مسلمان ہو جاتے ہیں اف یو ہیو اے مور پاورفل آرگومنٹ فار دیم. ڈاکٹر صاحب سوالات بہت سارے ہیں لیکن حضرت یہ منتظمین جو یہاں موجود ہیں ان کا فرمانا یہ ہے اور وہ حکم حاکم مرگ مفاجات آپ تو جانتے ہی ہیں کہ اب یہ دعاؤں کی جو درخواست ہے بہت سے افراد نے, خواتین نے دعاؤں کی درخواست کی ہے. ویسے بھی ہمارا طریقہ کار یہ ہے, اللہ تعالیٰ جو ہمارے بزرگ رخصت ہوئے اللہ تعالیٰ ان سے سلوک فرمائے, جیسے اللہ نے خود کہا کہ حساب میں لینے والا ہوں, کتاب میرے پاس ہے, تو خدا ان کے حساب و کتاب میں اپنے عالی ظرف کے مطابق ان کی بخشش فرمائے, کرم فرمائے.
اور اسی طرح نئے آنے والوں کی زندگیوں کو اللہ تعالیٰ استواری بخشے, علم سے نوازے اور ان کی زندگی آسان فرمائے. تو دعا میں پڑھ رہا ہوں, بس آپ بھی ساتھ پڑھ, یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. یا ذل جلال والاکرام, یا ذل جلال والاکرام, یا ذل جلال والاکرام. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہم انا اسألک بانک انت اللہ الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم انا اسألک بان لک الحمد لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک الحنان المنان بری السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام. و الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. الف لام میم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. حضرات اپنی اپنی دعائیں مانگیں. اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اللہم اعنا اسألک العفو والعافیت. اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلہا واجرنا من خزی الدنیا و عذاب الاخرۃ. اللہم اعنا اسألک العفو والعافیت. اللہم اعنا اعوذ بک من البرص والجنون والجذام وسیء الاسقام. اللہم انا اعوذ بک من الجوع فانہ بیس الزجیع, واعوذ بک من الخیانت فانہ بیسۃ البتانۃ. اللہم انا اسألک من فضلک ورحمتک فانہ لا یملک الا انت. اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. تولج اللیل فی النہار و تولج النہار فی اللیل و تخرج الحی من المیت و تخرج المیت من الحی و ترزق من تشاء بغیر حساب. اللہم اجعل اوسع رزقی کالی عند کبر سنی و انقطاع عمری. اللہم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم صلی علیہ کلما ذکرک الذاکرون. اللہم صلی علیہ کلما غفل عن ذکرہ الغافلون. وسلم تسلیما کثیرا. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو.